أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد
أبا أحد من رجالكم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की रमज़ान शादमान की ट्रांसमिशन का आगाज़ हम तिलावत कलाम पाक से कर चुके हैं। अभी आप सूरतुल अहज़ाब की आयत की तिलावत समात फरमा रहे थे। हमारे साथ थे हाफिज़ रिजवानुल्लाह। रिजवानुल्लाह, आपके साथ शफ़क़ कुकिंग ऑयल और कनोला ऑयल का ये तोहफ़ा जाएगा। आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। जी करिए। जी, रमज़ान ट्रांसमिशन में अपने तमाम देखने वालों को, नाजरीन को, सामीन को, सबको खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों का रमज़ान बहुत अच्छा गुजर रहा होगा। ख़ास तौर पर उन बच्चों को भी बहुत मुबारकबाद देंगे जो पहले पहले रोज़े जो है वो अपने रख रहे हैं, क्योंकि पहला रोज़ा बहुत यादगार होता है और बड़ी ही एक ख़ास खुशी होती है, उसका बड़ा एहतमाम होता है। तो हमेशा जब भी रमज़ानुल मुबारक आता है मुझे भी अपना पहला रोज़ा याद आ जाता है। ऐसे छोटे छोटे वो चिड़ी रोज़े तो हम बहुत रखते थे, लेकिन जो प्रॉपर रोज़ा था वो भी याद आ जाता है। तो उन तमाम बच्चों को बहुत मुबारकबाद जिन्होंने आज अपना पहला रोज़ा रखा होगा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, आज रमज़ान ट्रांसमिशन की ये आज हमारी नवी ट्रांसमिशन भी है और हमारा नवा रोज़ा भी है। अल्हम्दुलिल्लाह कि अब तक बहुत अच्छे रोज़े गुजर रहे हैं। बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि जी गर्मी है, लेकिन अगर रमज़ान के महीने में आप भूख और प्यास की शिद्दत को महसूस ना करें और आपको तकलीफ़ का या आपको दूसरे की महरूमी का एहसास ना हो, तो फिर रमज़ान मुबारक के रोज़ों का कोई फ़ायदा नहीं होता। एक छोटी सी हदीस आप लोगों के साथ शेयर करती चलूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए और उन्होंने फरमाया कि मुझे अपने नेक होने का कैसे पता चलेगा। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तो तुम्हारे दिल में नरमी है तो तुम नेक हो। अगर तुम किसी को तकलीफ़ में देखो और उसकी मदद कर सकते हो, मदावा कर सकते हो और ना करो, तो तुम्हारे नमाजी परहेज़गार होने से अल्लाह ताला को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इसलिए अपने दिलों में नरमी पैदा करें उन लोगों के लिए जिनके पास किसी चीज़ की कमी है। शायद वो आपके मोहब्बत के तलबगार हैं, आपके हौसले के तलबगार हैं, आपकी मदद के तलबगार हैं। जब तक दिल में नरमी नहीं आती, हम कितने भी आलिम फाजिल हो जाएं, हमारी नमाज़ें हमारे छुड़ाने का सबब नहीं बन सकती। अल्लाह की मखलूक के साथ अगर हम अच्छे से पेश आएंगे, उनके दुख दर्द को समझेंगे, हमदर्द बनेंगे, तो हमारी इबादतें भी कबूल व मंजूर होंगी। जनाब, रमज़ान शादमान की ट्रांसमिशन है और इसमें मैं बिल्कुल भी अकेले नहीं होती, क्योंकि जब रमज़ान शादमान की ट्रांसमिशन हो और इफ्तार की तैयारी हो तो फिर हमारा एक बहुत ही खूबसूरत जो है कुकिंग काउंटर सजता है और उस पर हमारी एक बहुत ही ज़बरदस्त और बड़ी खूबसूरत, और आज तो और भी बहुत ज़्यादा अच्छी लग रही है माशाल्लाह, हमारी एक होस्ट होती हैं और कुकिंग एक्सपर्ट भी हैं। उसके अलावा और भी बहुत सारी मज़ेदार चीज़ें आपको सिखाती बताती हैं। आसमा खान हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आसमा कैसी हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। आप कैसे हैं? आज बड़ा खिला खिला सा रंग पहना हुआ है मेरा, तो वो मुझे ऐसे लगा मुझे रोज़ा लग रहा था, ख़त्म हो गया सा। अच्छा, रेड कलर देख के बहुत कलर देख के वो आपको पता है ना, लाल शरबत याद आ जाता है। हाँ। जिसका रोज़े के साथ बड़ा ख़ास ताल्लुक है। बहुत रोज़े कैसे गुजर रहे हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे गुजर रहे हैं। ज़बरदस्त और ज़बरदस्त। बहुत आराम से गुजर रहे हैं। माशाल्लाह। मतलब जैसे अब आपने बात की कि वाकई दिल में नरमी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ये आपकी उस
पता चलता है कि आप खुद से कितने अच्छे हैं, कि आपके दिल में इतनी नरमी मौजूद है कि अगले को देख के आपको वाकई उस पर तरस आए, या फिर आप उसकी फीलिंग को फील कर सकें। तो ये फिर बहुत अच्छी बात हो जाती है, और ये होना चाहिए हर इंसान में, क्योंकि जब ये सारी चीज़ें आपके, क्योंकि अमाल सबसे ज़्यादा काउंट करते हैं, आपकी नीयतें, आपकी नीयत कितनी अच्छी है, आपने रोज़ा रखा, आपने नमाज़ पढ़ी, क्योंकि ये आप अपनी ज़ात के लिए पढ़ते हैं, किसी को दिखावे के लिए नहीं रखते हैं, ना ही रोज़ा ना ही नमाज, ये सारे फ़राइज़ हर एक इंसान के ऊपर फ़र्ज़ हैं। और आप अगर सच्ची नीयत के साथ उसको करेंगे और अच्छे तरीके से चलेंगे, और आपका इखलाक सबसे ज़्यादा काउंट होता है, आपका इखलाक कितना अच्छा है, तो अल्लाह ताला वैसे ही आपसे खुश हो जाते हैं, और वो सारी इबादत जो है आपकी। और ये भी कहा जाता है कि जिनके दिल अच्छे होते हैं उनके चेहरे भी अच्छे होते हैं, उनके चेहरे भी बगैर अच्छे मेकअप होते के हैं। भी। हाँ, बेशक ऐसा है। अच्छा जनाब, हम अपनी रमज़ान ट्रांसमिशन का आगाज़ भी कर चुके हैं। अभी आसमा आपको बताएंगी भी कि आज वो क्या बनाने वाली है, लेकिन उससे पहले जो हमारे स्पॉन्सर्ड हैं उनका तस्करा करना, उनका जिक्र करना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमारे पास जी फॉर्मी कॉस्मेटिक्स वालों के गिफ्ट हैम्पर हैं जो कि हमारे मेहमानों के साथ जाएंगे। हाउस ऑफ कालार बासमती राइस, जिनकी उम्दा खुशबू और जायका, और इनका स्लोगन है रिवायतों के अमीन। इसके अलावा जी हमारे साथ शफक कुकिंग एंड कनोना ऑयल है, और वो कहते हैं कि इसमें विटामिन ए, डी और ई शामिल है जो कि रखे आपको तंदुरुस्त और तवाना। और इसके साथ साथ हील्स शूज़ वालों ने हमें स्पॉन्सर किया है। अच्छा जी, आज के ड्रेस के लिए भी मैं आपको बता दूं कि जो ड्रेस आज मैंने पहना हुआ है आज के रमज़ान शादमान के लिए, ये स्पॉन्सर्ड है जी अलिंशा डिज़ाइनर वेयर से। और इनका जो आउटलेट है, इनका जो बुटीक है वो F10 में है, F10 मरकज़ में है। इनका टेलीफोन नंबर, व्हाट्सएप नंबर आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा, इस पर आप रब्ता कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी कलेक्शन जो आपको समर के लिए और विंटर के ईद के लिए चाहिए, और विंटर पे भी बड़ी अच्छी सेल लगी हुई है, क्योंकि क्लियरेंस तो हो चुकी है लेकिन बहुत अच्छी अच्छी वहाँ पर शर्ट्स हैं। तो आप ज़रूर जाएँ, और बहुत यानी कि यूँ समझे कि बड़ी अच्छी रीज़नेबल प्राइस पे आप वहाँ से बहुत खूबसूरत ड्रेसेस जो है वो बाई कर सकते हैं। तो ये तो जनाब स्पॉन्सर का हुआ। अब हम जाते हैं आसमा की जानिब, लेकिन उससे पहले वक्फा ले लेते हैं। ठीक है जनाब, हम एक छोटा सा वक्फा ले लेंगे, और वक्फे से जब वापस आएंगे तो फिर हम आसमा की जानिब जाएंगे, क्योंकि मुझे वहाँ पर फिर अवामी परिंदा नज़र आ रहा है जिसे हम कहते हैं चिकन या मुर्गी। आज क्या बनने वाला है इफ्तार में, और कुछ ऐसी डिशेस भी होती हैं जिसको आप इफ्तार में भी बना सकते हैं, लेकिन इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो ईद पर भी आप उसको दस्तरखान की जीनत बना सकते हैं। छोटा सा वक्फा लेते हैं, दोबारा मिलते हैं। जी जनाब, रमज़ान शादमान की खसूसी ट्रांसमिशन जिसका हर साल इनेकाद करता है K2 TV, आप सब के लिए खसूसी ट्रांसमिशन होती है हमारी रमज़ान की चांद रात तक। इसमें आप सबको खुशामदीद कहते हैं जिन्होंने अभी K2 स्क्रीन हमारी ट्यून इन की होगी। और खाने की जानिब जाएंगे ताकि आज हमें पता चले कि इफ्तार में जो है वो हमारे लिए आसमा क्या बना रही हैं, और उसके साथ साथ फिर कुछ ऐसी चीज़ें आप लोगों के साथ मैं चाहूँगी कि मैं डिस्कस करूँ, और आप लोग भी उस पर मुझे कॉल करके बताएं कि खाने के आदाब क्या होने चाहिए, हमें अपने बच्चों को खाने के आदाब के, उनकी जो सुन्नत है उसको किस तरह से फॉलो करना चाहिए। और ये छोटी छोटी बातें अगर बच्चों को बचपन में सिखा दी जाएं तो वो फिर उनकी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती हैं। लेकिन हम अमूमन ये कहते हैं कि अगर बच्चा बचपन में उल्टे हाथ से खाना खा रहा होता है तो बड़े क्या कहते हैं, कोई बात नहीं, जब बड़ा हो जाएगा तो खुद ही सीख लेगा। ऐसा कभी भी नहीं होता। आपको हर चीज़ की जो बुनियाद है वो उसके बचपन से ही डालनी चाहिए। और ऐसी छोटी छोटी बातें कि बैठकर पानी पीना, सीधे हाथ से खाना खाना, इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। आप लोग भी हमें कॉल करके बता सकते हैं और कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन हमारे साथ उसमें शेयर कर सकते हैं। लेकिन पहले जाएंगे आसमा की जानिब। जी, रेसिपी स्टार्ट करने से पहले हमारे जो स्पॉन्सर है उनके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। हम बनाएंगे कश्मीर कुकिंग ऑयल में, और कश्मीर कुकिंग ऑयल वाकई बहुत अच्छा है, टेस्ट में भी अच्छा है, खुशबू में भी अच्छा है। क्योंकि जब भी खाना बनता है ना, तेल हमेशा अच्छा इस्तेमाल करें, चाहे बनस्पति यूज़ कर रहे हैं या तेल, उससे टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आता है। और अगर ऑयल का टेस्ट अच्छा नहीं होगा तो ऑटोमेटिकली आपके वो खाने की वो जितने फुल पॉइंट आपको मिलने हैं वो कट जाएंगे, सब चीज़ों का बेड़ा गर्क हो जाएगा। हर चीज़ आपकी ख़राब हो जाती है। तो वो बहुत ज़रूरी है, जिस चीज़ में आप बना रहे हैं वो बेसिक चीज़ है। अब ऑयल, इसीलिए ऑयल अच्छा होना चाहिए जो भी इस्तेमाल करें। हमारे साथ कश्मीर कुकिंग ऑयल है, हम इसमें बनाएंगे। और हमारे स्पॉन्सर्ड हैं जी मिल्क फील्ड, और फुल क्रीम मिल्क है। इसमें मज़ेदार आप चाय बना सकते हैं। अफ्तारी में चाय के बगैर दस्तरखान अधूरा होता है, क्योंकि सबसे पहली तलब ये होती है। और आप तो सर्दियों की तरफ आहिस्ता आहिस्ता रोज़े जा रहे हैं, तो वैसे ही आपको दिल करता है कि आप मज़ेदार चाय भी साथ में बना के रखें। तो आप उसमें चाय बना सकते हैं, कोई स्वीट डिश बना सकते हैं, आप इसको शरबत में डाल सकते हैं,
کوئی بھی اچھا سا شربت آپ بنا سکتے ہیں, شیک بنا سکتے ہیں. اس کے لیے آپ یہ فل کریم ملک یوز کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ مچلز ہر ایک کا فیوریٹ ہے. اس میں کیونکہ بہت ساری چیزیں ملتی ہیں, مزیدار چٹنیاں ہیں مچلز کی, اور جیم ہے, اچار ہے ان کا چٹپٹا, کیچپ ہے, چلی ساس ہے, بہت ساری ورائٹی آپ کو مل جاتی ہے مارکیٹ میں. تو مچلز کے اتنے سارے آئٹم ہیں, کوئی سی بھی چیز آپ لے کر آئیں اور انجوائے کریں اپنے کھانوں کے ساتھ, آپ کھا سکتے ہیں اس کو. اب ہم اپنی ریسیپی کی طرف آئیں گے جی. ہم بنا رہے ہیں اسٹیم چکن. اور اسٹیم چکن ایسا ہے کہ آپ ویسے اسٹیم چکن ڈفرینٹ طریقے سے بنتا ہے, آپ اپنی مرضی سے چاہے کسی بھی طرح کا مسالہ لگا لیں اس میں, تو اس کا ایک اچھا ٹیسٹ آپ کو ملے گا. لیکن آپ نے میرینیٹ کر کے رکھنا ہے. آپ 1 دن پہلے کر لیں تو زیادہ بہتر ہے. اگر زیادہ وقت نہیں ہے آپ 2-3 گھنٹے پہلے بھی کر سکتے ہیں. ادروائز جس وقت بنانا ہے اسی وقت بھی کر سکتے ہیں, لیکن جو ذائقہ آپ کو 1 دن پہلے میرینیشن کا ملتا ہے وہ اس ٹائم پھر وہ ٹیسٹ نہیں ہوتا. آپ نے اس کے لیے دہی لینا ہے. 1 چکن لیا ہے تو تقریباً 2 کپ آپ نے دہی لینا ہے. اس کے ساتھ آپ نے نمک لینا ہے, اور تھوڑا سا آپ نے سفید زیرہ لینا ہے. لال پسی ہوئی مرچ اس میں ڈلے گی, تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈلے گا, دھنیا پاؤڈر ہے, گرم مسالہ ہے, لہسن ادرک کا پیسٹ ہے, لیمن جوس ہے. لیمن جوس اور لہسن ادرک آپ نے پہلے چکن پہ لگا کر اس کو میرینیٹ کر کے رکھ دینا ہے, چاہے آپ گھنٹہ پہلے کریں یا 1 دن پہلے کریں. اور دہی بھی ہلکا سا لگا کر آپ رکھ دیں. اس کے بعد باقی مسالے آپ اسی وقت بھی شامل کر سکتے ہیں جب بنانے لگیں. آپ اس میں تھوڑا سا ہنی, شہد یا پھر گڑ کا استعمال ضرور کیجیے گا, اس سے اس کا ٹیسٹ بہت ہی مزیدار آئے گا. ہلکا سا آپ کو ایک سویٹ ٹیسٹ اس میں آئے گا. اور 1 سے 2 ٹیبل سپون آپ ہنی ڈال سکتے ہیں. اگر وہ نہیں ہے تو ایک چھوٹا سا گڑ کا ٹکڑا لے کے آپ نے اچھے سے پیس لینا ہے اور وہ شامل کر کے آپ نے لگا دینا ہے. اور اس کے ساتھ آپ سرونگ کے لیے نان رکھ سکتے ہیں. اور نان میں یہی کہوں گی کہ اگر آپ اپنے گھر میں بنائیں تو وہ زیادہ اچھے ہیں, توے کے نان. اور اس کے لیے 1 کلو اگر آپ نے آٹا لیا ہے تو 1 ساشے خمیر کا یا پھر 1 ٹیبل سپون آپ نے لینا ہے خمیر کا, اور وہ مکس کر کے اچھے سے آٹا گون لینا ہے. آپ نے اس کو 1 گھنٹے کے لیے رکھ دیں, زبردست سا نان آپ کا تیار ہو جائے. نہیں تو نان کس طرح توے پہ بنائیں گے؟ توے پہ بنائیں گے اور بڑے مزے کے بنیں گے, سافٹ سے نان ہوں گے. تو میں تو یہی کہتی ہوں, آپ جیسے رمضان ہے تو اگر آپ گھر میں بنا لیں تو زیادہ بہتر ہے. آپ کو پتہ ہے آج کل خواتین کچھ زیادہ جو ہے محنت نہیں کرتی ہیں محنت نہیں کرتی, وہ سب کچھ ریڈی میڈ چاہتی ہیں. ہاں وہ کہتے ہیں کہ یار ایک تو رمضان میں, ایک تو روزے میں ویسے ہی ہم جو ہے نا کچن کے آگے میں کھڑے رہے اور پھر نان بھی بنائے تو لیکن اتنا مشکل کام نہیں ہے. آپ چاہیں تو 1 دن پہلے بھی اس آٹے کو گون سکتے ہیں. آپ نے جیسے رات میں آپ فارغ ہیں, آپ نے گون کے اس کو تھوڑی دیر کے لیے رکھا, جب یہ خمیر پھول گیا اس کے بعد آپ نے اچھا سا ریپ کیا اور فریج میں رکھ دیا. آج کل سوشل میڈیا سے کون فارغ ہوتا ہے, آپ کو پتہ ہی ہے. لیکن واقعی میں جن لوگوں کا پیشن ہوتا ہے کوئی بھی کام, چاہے وہ ان کا فن ہو, چاہے وہ ان کی کوکنگ کے حوالے سے ہو, ریڈنگ کے حوالے سے ہو, اس کے لیے وہ ضرور ٹائم نکالتے ہیں, کیونکہ ہر کام کے لیے کوئی پیشن ضروری ہے. بغیر پیشن کے کسی گول کے تو آپ پھر ویسے ہی زندگی گزار رہے ہو تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو ڈائریکشنز کا ضرور بندے کو پتہ ہونا چاہیے, اور زندگی میں پسند ناپسند کا بہت عمل دخل ہوتا ہے, وہ بھی ہونا چاہیے. آسما بھی اپنی کوکنگ سٹارٹ کریں گی, ساتھ ساتھ آپ کو گائیڈ بھی کرتی رہیں گی, اور بتا بھی دیا کہ آج وہ اسٹیم چکن بنا رہی ہیں. لیکن ہم بات کر رہے تھے کہ کچھ کھانے پینے کے عادات. کچھ دن پہلے مجھے, آپ لوگوں کو بھی یقیناً کئی دفعہ اس کا اتفاق ہوا ہوگا, کچھ دن پہلے مجھے ایک افطاری کا اتفاق ہوا. آپ یقین جانیے کہ مجھے ایسے لگا جیسے ہم سارے افریقہ سے ہجرت کر کے آئے ہیں, یا پھر یہ ہماری زندگی کا وہ آخری کھانا ہے, اس کے بعد کھانوں پر جو ہے قدغن ہو جائے گی اور کچھ نہیں ملے گا. آئی تھنک کہ جب بندے کا روزہ ہوتا ہے تو پیٹ لمیٹڈ ریکوائرمنٹ اس کی ہو جاتی ہے. جتنا آپ روٹین میں نارمل دن میں ہم کھاتے ہیں, کبھی کوئی منچنگ کر لی, کبھی فریج میں سے کچھ کھا لیا, کبھی کچھ, روزے میں جب آپ افطار کرتے ہیں اور آپ 1-2 گلاس پانی پیتے ہیں, وہ بھی کہتے ہیں کہ ٹھنڈا نہیں پینا چاہیے, کیونکہ ہڈیوں کی زیادہ تر بیماری جو ہے وہ آپ کو فوری طور پہ ٹھنڈا مشروب پینے سے ہوتی ہے. اس کو آپ کبھی سرچ کر لیں, اس کو آپ پڑھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن ہم اسپیشلی ہم پاکستانی, ہم اتنے زبان کے چٹورے ہیں کہ ہم کہتے ہیں کہ بھئی اگر افطار مزیدار نہ ہو تو پھر اس کے کرنے کا کیا فائدہ. اسی طرح سے میں نے جب وہاں پر دیکھا کہ لوگوں نے اتنا کچھ کھانا, وہ بوفے تھا, اور وہاں پر انہوں نے اتنا کھانا پلیٹوں میں بھر لیا کہ مجھے دیکھ کر اندازہ ہو رہا تھا کہ یہ کھا نہیں سکیں گے. آپ باہر روڈوں پہ نکلتے ہیں, آپ کو غبارے بیچنے والے ایسے بزرگ نظر آتے ہیں جو 60-70 ان کی ایج ہوتی ہے, آپ کو چھوٹے بچے کاغذ چنتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور بہت سارے ایسے لوگ آپ کو نظر آتے ہیں کہ میرے خیال میں ایسا کھانا کبھی شاید انہوں نے زندگی میں 1 سے 2 بار کھایا ہوگا. آپ اتنا کھانا لیں جتنی آپ کی ضرورت ہے, آپ اتنا کھائیں جتنے آپ کے پیٹ میں سما سکتا ہے. اور پھر ہم بات کرتے ہیں مسلمان ہونے کی یا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سنت پہ عمل پیرا ہونے کی, تو انہوں نے تو کبھی پیٹ بھر کے کھانا کھایا ہی نہیں. وہ سنا ہے کہ جی ایک دفعہ ایک صحابی تھے اور ان کے پاس ایک حکیم آئے, ایک صحابی کا ذکر کر رہی ہوں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نہیں, وہ تو معراج تھے,
انہوں نے کہا کہ جی میں آپ کے لیے جوارش لے کے آیا ہوں. انہوں نے کہا اچھا یہ کیا ہوتا ہے؟ انہوں نے کہا جوارش ایک ایسی چیز ہے جس کے کھانے سے کھانا فوری طور پہ ہضم ہو جاتا ہے. تو وہ ہنس پڑے. انہوں نے کہا پچھلے 40 سالوں میں نے کبھی اتنا کھانا کھایا ہی نہیں کہ مجھے اس کو ہضم کرنا پڑے. لیکن آپ نے یہاں پر دیکھا ہوگا مختلف ایسے سافٹ ڈرنکس ہوتے ہیں ہمارے جن کو ہم نے فریجوں میں رکھ کے ٹھنڈا کیا ہوتا ہے کہ جب یہ سارا کچھ کھائیں گے تو پھر اس سے اس کو ہضم کریں گے. مطلب اتنا اہتمام کرتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے جی. السلام علیکم. ہیلو جی جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر بیٹی کیا حال ہے آپ کو؟ الحمدللہ میں بالکل خیریت سے ہوں سر. آپ کیسے ہیں؟ صحت کیسی ہے آپ کی؟ الحمدللہ بیٹے اللہ کا بڑا احسان, بڑا شکر میرے اللہ کا. اور سنائے روزے آپ کیسے سنائیں گزر بیٹا رہے ہیں آپ کیسے کے؟ ٹھیک ہیں آپ؟ شکر الحمدللہ جی. دعائیں ہیں آپ کی. رمضان اچھا گزر رہا ہے؟ یہ جو میری دوسری بیٹی کام کر رہی ہے اس کو بھی بہت زیادہ دعائیں اور سلام. وعلیکم السلام. سنیں آپ کو اور آپ کے اہل و عیال کو رمضان مبارک اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں اللہ تعالیٰ آپ پر نازل فرمائے. پورے اے ٹی وی نیٹ ورک پر فضل و کرم احسان فرمائے. آمین آمین آمین. آپ لوگوں کی دعائیں چاہیے. بالخصوص التجا ہے کہ اللہ میرے پاکستان پر فضل و کرم احسان فرمائے. آمین. جو اس طرح چھایا ہوا ہے, جی ہاں جس نحوست میں ہم چھائے ہوئے ہیں, جی اللہ تعالیٰ ہم کو اس امتحان سے باعزت طور پر سرخرو فرمائے. آمین آمین آمین. بہت شکریہ حاجی صاحب. آپ ہمارے ریگولر کالر ہیں, ہمارے ہر پروگرام میں کال کرتے ہیں. آپ کی دعاؤں کا, محبتوں کا بہت زیادہ شکریہ. بات کھانے کی ہو رہی ہو یا اقتدار کی, اگر اس میں حرص آ جائے تو وہ نقصان کا باعث ہو جاتی ہے. ابھی فی الحال سچویشن ایسی ہے باہر بھی اور اندر بھی. تو میں یہ عرض کرنا چاہتی ہوں کہ بحیثیت ایک مسلمان اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادات کو, ان کی سنت کو اپنانا چاہتے ہیں تو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں. اور پھر سائنس جہاں پر اس چیزوں کے اوپر جو ہے وہ تحقیق کرتی ہے تو پتہ یہ چلتا ہے کہ وہ تمام عادات جو ہمارے نبی نے اپنائی, جو ان کی سنت تھیں, جو انہوں نے ہمارے لیے اس طرح کی تاکہ ہمیں یاد رہ جائیں, اس میں آپ کی صحت کا بڑا جو ہے وہ تعلق ہے. اس سے آپ کی صحت بڑی اچھی رہتی ہے, آپ کا دل اور دماغ بڑا اچھا رہتا ہے. صرف صحت اچھی نہیں رہنی چاہیے, اگر آپ کا دل اور دماغ دونوں بہتر ہیں تو آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کے ساتھ بہت اچھے روابط رکھ سکتے ہیں, ان کو خوش رکھ سکتے ہیں, لڑائی جھگڑے سے پرہیز کر سکتے ہیں. جی ہمارے ساتھ کالر ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ہمارے ساتھ کون ہے جی؟ نمرہ ایبٹ سے بات کر رہی ہوں. کون بات کری جی؟ نمرہ ایبٹ سے بات کر رہی ہوں. ایبٹ آباد سے بات کری. کیسی ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ ہاں میں ٹھیک ہوں. آپ کیسی ہیں؟ آپ بھی ٹھیک ہیں؟ شکر الحمدللہ. شکر الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. اچھا آپ کے رمضان کیسا جا رہا ہے؟ ٹھیک ہے. رمضان بہت زبردست جا رہا ہے ماشاءاللہ سے. اچھا آپ سے ایک بات کہنی تھی. جی ضرور کہیے. مجھے عید کے لیے سوٹ چاہیے. عید کے لیے کیا چاہیے؟ مجھے کپڑوں کا سوٹ چاہیے. اچھا آپ اپنا نمبر چھوڑ جائیں میری جان. اچھا ٹھیک ہے. آپ کو سوٹ بھجوا دیتے ہیں. بہت شکریہ. آپ کو بالکل سوٹ بھجوا دیتے ہیں جناب. اور چھوٹی چھوٹی خوشیاں, چھوٹی چھوٹی باتیں اگر تقسیم کریں تو بڑھ جاتی ہیں, ختم کبھی بھی نہیں ہوتی. لیکن اندر اگر وہی میں نے آپ کو کہا نا کہ اگر دل چھوٹا ہے یا تنگ ہے, یا آپ یہ سوچیں کہ اوہ یار یہ چیز دے دی, جیسے ہم کھانے پینے کی بات کر رہے تھے کہ دسترخوان بھرا ہے اور اگر باہر کوئی آ گیا تو یہ دل میں ہو کہ اچھا یار یہ دے دیا تو یہ کم پڑ جائے گا یا ہم بھوکے رہ جائیں گے, یہ چیز آہستہ آہستہ آپ کی نیچر کا حصہ بن جاتی ہے. جب آپ دینے پہ آتے ہیں اور آپ چیزیں ڈسٹریبیوٹ کرنا شروع کرتے ہیں, آپ یقین کریں ایک تو چیزوں کی فراوانی بھی ہو جاتی ہے اور آپ کو ایک خاص طور پہ ایک نفسیاتی سائیکلوجیکل ایک آپ کو بڑا اس کا ایک سکون ملتا ہے. کبھی آپ اس چیز کو جو ہے نا ضرور پریکٹس کیجئے گا, اور اگر رزلٹ آپ کو مثبت نہ ملے تو پھر آپ جو سزا دیں گے میں اس کے لیے تیار ہوں. آسما کیا کر رہی ہیں؟ اور کٹ لگانے کے بعد میں نے سب سے پہلے اس پہ لیمن جوس لگایا اور پھر اس کے بعد لہسن ادرک کا پیسٹ لگایا. آپ نے جب میرینیٹ کرنا ہے وہ اچھے طریقے سے لگا کے آپ نے رکھ دینا ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے اس پہ سارے مسالے تھوڑے تھوڑے کر کے ڈال دینے ہیں. اپنے حساب سے اسپائس رکھیے گا کہ آپ کو کتنا مرچوں والا پسند ہے. ویسے تو رمضان میں یہ ہے کہ تھوڑا کم ہی مرچوں والا ہو, کیونکہ اس میں دہی آ جائے گا. اس کا اپنا جس وقت یہ بن رہا ہوگا نا, اس کا اپنا اسٹیم سے وہ ہلکے سا شوروا بھی نکلے گا, تو وہ یہ ہے کہ ویسے ہی اس کا ٹیسٹ بڑا مزے کا ہو جائے گا. اور مرچیں آپ نے اپنے حساب سے ڈالنی ہیں, آپ کم زیادہ کر سکتی ہیں اس میں. اور یہ سب لگانے کے بعد آپ اس کو چاہے 1 دن رکھیں, 2 دن رکھیں, یا پھر اسی وقت بنا کر آپ اس کو پیش کریں نان کے ساتھ, تو آپ کو
अच्छा लगेगा. अब हम थोड़ा सा क्या करेंगे, ऑयल भी डालेंगे, इसी में ही शामिल कर देंगे और साथ में इसको हम बनाने के लिए भी रख देंगे क्योंकि हमारे पास टाइम कम है, तो मैं चाहती हूँ कि उस दौरान ये तैयार हो चुका हो. सही. ठीक है. और बस अब मैं इसमें सिर्फ ऑयल डालने लगी हूँ, बाकी सारी चीज़ें. अच्छा, आपने इसके साथ रायता या कोई भी मज़ेदार सी चटनी ज़रूर रखनी है, वो ज़रूरी है. उससे ये कि टेस्ट अच्छा आता है और वैसे भी दही का इस्तेमाल ज़रूरी है. आसमा एक कॉल भी साथ ले ले. जी, कॉलर है हमारे साथ. जी, हेलो, अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. कैसी हैं जी? वालेकुम मैजबीन अस्सलाम. साहब, मैजबीन साहिबा, आज मेरी आपसे फर्स्ट टाइम बात हो रही है. अच्छा. और आपने मुझे साहब बना दिया, उस पर मेरा भी एतराज आ सकता था. अपना नाम बताइए मेरी जान, क्या नाम है आपका? जी, मैं दुआ लाहौर से बात कर रही हूँ, मिशी खान की रेगुलर कॉलर हूँ. वाह जी वाह. और आज हमें पहली दफा कॉल कर रहे हैं. जहे नसीब कि हमारे नसीब भी खुले. हाँ, नहीं, मेरा बड़ा दिल चाह रहा था मैं आपसे बात करूं. पिछले हफ्ते भी मेरा इरादा किया था, लेकिन कॉल मेरे ख्याल पिक नहीं हो रही थी उन दिनों ना, उस अच्छा. हफ्ते. और तो सुनाएं, दुआ कैसी अभी हैं आप? मैंने कॉल खैरियत से सुनी. हैं? अभी हाजी साहब की कॉल आई थी, उनको मेरा सलाम. तो मैंने जब सुनी तो मैंने कहा चले मैं भी आपसे हेलो हाय कर लूं. जबरदस्त और जबरदस्त. मैं भी पका ही रही थी, मैंने भी पका ली है. 2 चीजें तो बना ली हैं. आलू चने भी बनाए माशाल्लाह, और आलू चिकन. और मैंने अपने लिए मैंने बनाया दाल करेले, मुझे बहुत पसंद है. अपने लिए क्या बनाया है? चने की दाल और करेले. वाह जी वाह. अपने लिए क्यों, बाकी लोग नहीं खाते घर में? मेरा ये दिल चाह रहा था ना. अच्छा. ये बहुत अच्छा किया. वैसे अफ्तारी में खाना खा लेना ज्यादा बेहतर होता है बनिस्बत इतने तो सारे मैं यही पकौड़े करती हूँ समोसे. ना, मैं यही तो करती हूँ. मैं तो डायरेक्ट खाना खाती हूँ. वेरी गुड जनाब, ये तो नींबू बहुत अच्छी पानी बात पी लेती हूँ, नींबू अच्छा. पानी और बस खाना. वेरी गुड. ये बहुत अच्छी बात है. फ्रूट रूटीन है ये. हाँ जी. अच्छा. ये बाकी सब घर वाले को फ्रूट चाट और ये वो लटर शटर सब खाते, मैं नहीं खाती. अच्छा. मैं सिर्फ डायरेक्ट रोटी खाती हूँ. तो कभी दिल भी नहीं करता कभी कभार दुआ जैसे होता है कि यार दस्तरखान पे ये तो चीजें रोजाना मौजूद होती हैं, खाती हैं कभी? जो मतलब ये कि सबकी अलग अलग चॉइस होती है ना, तो फिर सबका ख्याल करना पड़ता है. अच्छा. वो जो आपके साथ मलिक साहब आते हैं, वो उनके भी मुझे बहुत अच्छे शोज लगते हैं, बहुत अच्छे हैं. उनसे मेरी फर्स्ट टाइम उनकी बैठक प्रोग्राम में बात हुई थी, तो वो मेरे ख्याल कल आएंगे आपके साथ ना. जी जी, वो मेरे साथ नहीं होंगे, वो रिदा इमरान के साथ होंगे जी. बुध और जुमेरात को आप लोग इंशाल्लाह वो प्रोग्राम देखेंगे. मैं आज भी अकेली हूँ, कल भी अकेली हूँ. मैं जैसे ही मैंने उनको प्रोग्राम में फर्स्ट टाइम कॉल की थी, तो मैंने कहा मैं दुआ लाहौर से. तो वो कहते हैं मैं तो आपको पहचानता हूँ, आप मिशी की रेगुलर कॉलर हैं. मैं स्टार्टिंग में सॉन्ग सुनाती हूँ ना, तो इसलिए बहुत पॉपुलर हूँ. अच्छा अच्छा. जबरदस्त जबरदस्त, बहुत अच्छी बात है. दुआ बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, बहुत शुक्रिया. इतना मसरूफ टाइम होता है इस वक्त, आप लोग टाइम निकालते हैं, फ़ोन पे बात करते हैं, बहुत अच्छा लगता है. क्योंकि मैं हमेशा ये कहती हूँ कि जब भी K2 स्क्रीन के जितने भी हमारे कॉलर्स हैं, मुझे कभी ऐसा महसूस नहीं हुआ कि ये वो लोग हैं जिनको मैंने कभी देखा नहीं है, इनसे मैं कभी मिली नहीं हूँ. बल्कि इस टेलीफोन के थ्रू इतना ऐसा लगता है कि जैसे अपने ही घर के लोग हैं, अपने ही ड्राइंग रूम के लोग हैं, या आस पड़ोस के लोग हैं, जो कहीं ना कहीं ज़रूर कहीं ना मिल जाते हैं आपको. और इसकी वजह सिर्फ और सिर्फ होती है वो मोहब्बत, वो आपका बॉन्ड जो इस स्क्रीन के थ्रू जो है हमारा वो डेवलप हुआ है. तो आज स्टीम रोस्ट बन रहा है और ये एक ऐसी रेसिपी है जिसको सिर्फ आप रमज़ान में नहीं बल्कि ईद वाले दिन भी जो है आसमा बना सकते हैं. बिल्कुल, आप ईद के लिए बना सकते हैं इसको. और ये इतनी अच्छी रेसिपी है कि आप चांद रात को ही बनाकर इसको अच्छे से पैक करें और आप इसको फ्रिज में रख दें. चाहे तो उसी वक्त भी बना सकते हैं, चाहे तो आपने मसाला पहले से लगाया होगा, मैरिनेशन की होगी, सुबह सिर्फ आपने उठा के चूल्हे पे रखना है और वो मीनवाइल आप दूसरा काम करेंगे और फारिग होंगे तो आपके लिए वो रेसिपी भी आपकी तैयार होगी. हाँ. और मज़े की भी. अच्छा, इसकी एक और अच्छी चीज़ है, क्योंकि इसमें पानी उस तरह आप नहीं डालते हैं, तो आप इसको 3-4 दिन के लिए वैसे भी फ्रिज में रख सकते हैं. बस ये कि अच्छा सा आपने पैक करके रखना है. अच्छा. रैप हुआ हुआ आप इसको खा सकते हैं. राइट जी, हमारे साथ कॉलर है. कॉलर है जी हमारे साथ. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. कॉल ड्रॉप हो गई है जी, माजरत चाहते हैं. अगर मेरी वजह से हुई है तो उसके लिए माजरत चाहती हूँ. अगर खुद ड्रॉप हो गई है तो फिर कुछ नहीं कह सकते. अच्छा जी, कुकिंग तो हमने बताया कि जो कुकिंग तो रोज़ाना का मामूल है आपका, लेकिन ये जो बातें मैं कर रही हूँ ये वो बातें हैं जो मैं खुद भी एक्सपीरियंस करती हूँ और आप लोग भी करते होंगे. वो ज़रूर मेरे साथ शेयर किया करें कि हम लोग ज़रूरत से ज़्यादा बिस्यारखोरी क्यों करते हैं. हम अगर किसी शादी पे चले जाते हैं तो हमें क्यों वहाँ पर हम सुन्नत है कि बैठ के खाना खाना चाहिए, लेकिन आपको ये सुन्नत अब हमारी कहाँ कहाँ पे नज़र आती है. बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो वहीं पर जहाँ पर खाना सर्व हुआ होता है बुफे के पास खाना लेते हैं और वहीं खड़े हो जाते हैं. बहुत एलीट क्लास भी, लोअर मिडिल क्लास भी, मिडिल भी, यानी कि सारे. और मोस्टली जो ज़्यादा फैशनेबल होते हैं उनको तो ज़्यादा फॉलो करते हैं. ये खड़े होकर खाना खा रहे हैं, इसका मतलब है हमें भी खड़े होकर खाना खाना चाहिए.
بیٹھ کے کھانا کھانے کے جو فوائد ہیں اس کا بھی پتہ کریں, کیوں وہ سنت ہے, کیوں آپ کے لیے بینیفیشل ہے, اور اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یار ہم انسان ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا عموماً جانور کھڑے ہو کے اپنا چارہ کھاتے ہیں, انسان کو چاہیے کہ وہ اپنا کھانا لے, ایک سائڈ پر سکون سے بیٹھے اور اپنے کھانے کو انجوائے کرے. ایک اور خرابی ہمارے اندر یہ آ گئی ہے, کھانا کھاتے ہوئے ہمارے موبائل آن ہوتے ہیں, ہم اس کے اوپر کچھ نہ کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر تو آپ کی کوئی اسائنمنٹ ہے, اگر آپ کی کوئی میٹنگ ہے, پھر تو بات انڈرسٹوڈ ہے کہ آپ نے اس چیز کی تیاری کرنی ہے اور آپ کے پاس ٹائم کم ہے. لیکن بچوں میں عموماً یہ عادت دیکھنے میں آ رہی ہے کہ بچہ اگر کھانا کھا رہا ہے تو سامنے اس کے اوپر اس کی کوئی گیم, کوئی بھی چیز چل رہی ہے, اور ماؤں نے بھی کہنا چھوڑ دیا ہے. مجھے بلکہ اب ایسے لگتا ہے کہ ماں باپ جو ہے وہ بچوں سے گھبرانے لگیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ بچوں کو منع کرتے ہیں تو وہ فوری طور پر آپ کو اس کا جواب دے دیتے ہیں. بڑے اور چھوٹے کی وہ تمیز جو ہماری جنریشن تک تھی اب آہستہ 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 ختم ہوتی جا رہی ہے. ان چیزوں کو اگر ہم نے ابھی سے روکنے کی کوشش نہیں کی, یا اگر ان چیزوں پر اگر ہم نے ابھی سے ہی نہیں روکا اور نہ سمجھا کہ یہ بری ہیں, تو پھر یہ اس طرح رچ بس جائیں گی کہ پھر ہم اس کی اچھائی اور برائی بالکل ختم ہو جائے. مہجبین آپ کی بات کاٹ رہی ہوں. جی جی. آپ کی اس بات سے یاد آیا کہ ہمیں تو صرف ماں باپ کی آنکھیں کافی ہوتی تھیں. ہاں. ہم صرف ان کی نظروں کی طرف دیکھتے تھے کہ وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں. اگر ان کی آنکھیں تھوڑی سی ایسے سیریس ہوتی تھیں غصے میں, صرف ایسے دیکھنا سمجھ جاتے وہ تھے, کافی تھا ہمارے لیے کہ اب کوئی بیٹھا ہوا ہے, ہم نے یہاں سے اٹھ کے چلے جانا ہے, ان کے درمیان نہیں بیٹھنا ہے, یا پھر جس چیز کے لیے بولا جا رہا ہے وہ کرنا ہے فوراً. بالکل. اور اب وہ جنریشن, میں نے کہا نا کہ وہ جو پیرنٹس تھے وہ کریڈٹ ان کو جاتا تھا اور کچھ بچوں کو بھی جاتا تھا کہ وہ اس چیز کو برداشت بھی کرتے تھے. اب فوری طور پہ کہتے ہیں اوہ بچوں کو کچھ نہ کہیں جی, نفسیاتی ہو جائیں گے, بچوں کو ڈانٹے نہیں ورنہ یہ یوں ہو جائے گا, باغی ہو جائیں گے. کیوں بھائی؟ یہ جو یورپ میں آپ دیکھتے ہیں کہ بچوں کو کچھ نہیں کہا جاتا, تو کیا آپ نے وہاں کا حال نہیں دیکھا؟ بچے جو ہی 18 کے ہوتے ہیں وہ ماں باپ کو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی آپ کا یہ راستہ, ہمارا یہ راستہ. یہی وجہ ہے. یہ پاکستان میں, یا ہم ایشیا کی بات کریں, یا میں اپنے ملک کی تہذیب کی بات کروں, جب تک یہ بانڈ رہتا ہے, جب تک آپ اپنی ساس کی بات سنیں گی, جب تک آپ اپنے سسر کی بات سنیں گی, جب تک آپ اپنے والدین کی بات کو برداشت کریں گے, یہ جو فیملی یونٹ ہے یہ جڑا رہے گا. لیکن ہم انڈیپینڈنٹ ہو کے اگر ہماری جیب میں پیسے آ جاتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے کسی کی جی بڑوں کی, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ اگر رشتے ناتے ہم نے کھو دیے تو پھر ہم زندگی کو اس طرح سے لطف اندوز نہیں ہو سکتے جس طرح ابھی ہم ہو رہے ہیں. ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ افطاری پہ کوئی انتظار کر رہا ہے, کال آ جاتی ہے, پوچھتے ہیں روزہ افطار کیا کہ نہیں. آہستہ آہستہ یہ چیزیں ختم ہو جائیں گی. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں, وقفے کے بعد ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہوں گے, ان سے گپ شپ کریں گے روزے کے حوالے سے, کچھ ان کے فیلڈ کے حوالے سے. ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں. جی جناب, خوش آمدید آپ سب کو کہتے ہیں, اور جنہوں نے ابھی ٹیون ان کیا ہمارا کی ٹو اسکرین تو ان کو ایک مرتبہ پھر السلام علیکم کہیں گے. آپ لوگ سب اپنے گھروں میں اس وقت افطار کی جو ہے وہ تیاریوں میں مصروف ہوں گے, اور جو بڑے بزرگ ہوتے ہیں وہ اس وقت تلاوت کلام پاک بھی کرتے ہیں, کچھ دعائیں بھی پڑھتے ہیں, تسبیحات بھی کرتے ہیں. بڑی اچھی ہوتی ہے, بڑا خوبصورت سا ماحول ہوتا ہے. اور کبھی کبھی دل کرتا ہے کہ بعض لوگ تو کہتے ہیں کہ ایک روزہ اور ایک چھٹی ہونی چاہیے تھی, لیکن میں سمجھتی ہوں کہ کم از کم رمضان کا مہینہ اگر 2 دفعہ آتا تو اور بھی مزہ آتا. اپنی اپنی فیلنگز ہیں, اپنا وہ ہے, کیونکہ بچپن سے لے کے اسٹل ابھی تک رمضان کا مہینہ میرا بہت آئیڈیل رہتا ہے. گھر کا ماحول بڑا خوبصورت ہوتا ہے, اور واقعی میں کہ جب شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے تو آپ کا دل کرتا ہے نیکی کرنے کو. چلتے پھرتے آپ کو جو ہے نا چیزیں نظر آنی شروع ہو جاتی ہیں. عام دنوں میں ہم سب بہت مصروف ہوتے ہیں. اچھا جی, دل کی بات ہم کر رہے تھے, تو آپ کو پتہ ہے کہ پیر والے دن ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب بھی موجود ہوتے ہیں. تو آج ایکچول میں جو دل ہے کہ اس کو کیسے بچایا جا سکتا ہے, آج کل وہ کن کن مسائل کا جو ہے وہ شکار ہے, اور کون کون سی بیماریاں اس کو لاحق ہیں. کچھ تو خود لگ جاتی ہیں اور کچھ اپنے کھانے پینے سے لگا لیتے ہیں, کچھ لوگ آپ کے دل کو بیماریاں لگا دیتے ہیں. تو ڈاکٹر حسیب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ان سے پوچھیں گے آج اس کے حوالے سے. پہلے ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. کیسے ہیں ڈاکٹر صاحب, آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ شکر الحمدللہ, فٹ, بالکل صحیح. تو یہ 2 دفعہ رمضان کی بات نہ کریں. میں نے یہی کہا, بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ میں جو بھی خدا کو مانو, ثوابی روزے رکھ لیا کریں, ایک مہینہ, یہ 1 مہینہ فرضی ٹھیک ہے. اچھا, لیکن یہ دیکھیں کہ جو نفلی روزے لوگ رکھتے ہیں اس کا بھی اپنے مطلب اس کے بھی احکامات ہیں, لیکن اس مہینے کے روزوں کا جو ڈاکٹر صاحب جو مزہ ہوتا ہے وہ صرف اس لیے نہیں کہ ہم افطار کی تیاری کر رہے ہیں یا سحری کی, ایک خاص ہی فیسٹیوٹی ہوتی ہے. بالکل فیسٹیول ہی تو ہے. ٹھیک ہے, بالکل فیسٹیول ہے. اس مہینے میں کافی ساری
हमारी हिस्ट्री भी है ना, जिस तरह पहले भी बताया कि कुरान मजीद नाजिल हुआ था और ये महीना जो था ये मुसलमानों की तरक्की का महीना साबित हुआ था। तो रमज़ान बड़ा बाबरकत महीना है, इसमें तो कोई शक नहीं है, और गुनाहें कम हो जाती हैं, सवाबें ज़्यादा हो जाती हैं। और फिर उसके साथ साथ फिर ये भी कहते हैं कि आम दिनों की निस्बत जो है कि आप एक नेकी करते हैं तो आपको उसका 10 गुना जो है उसका अजर जो है अल्लाह ताला आपको देता है। तो ये बड़ा एक रिफ्रेशिंग किस्म का जो है एक एहसास है। बिल्कुल, हर एक सवाब मल्टीप्लाई हो जाता है और पूरे साल के लिए आप रूहानी तौर पे रिफ्रेश हो जाते हैं, आपका अल्लाह से एक ताल्लुक जो है वो कायम रहता है पूरे साल पर। अच्छा डॉक्टर साहब, हमारा दीन भी हमें ये कहता है कि सबसे पहले जो जिस तरह हम कहते हैं कि सफाई निस्फ ईमान है, तो हमारे दिमाग में ये आता है कि जो हमारी सराउंडिंग्स हैं, बाहर जो है सारा कुछ साफ होना चाहिए, लेकिन सफाई का अमल अंदर से अगर शुरू किया जाए तो बहुत ज़्यादा बेहतर होता है। बिल्कुल, आप अपनी खुराक जो है वो साफ रखें, आप गंदी खुराकें ना खाएं, आप बाजारी खुराकें ना खाएं, आप हलाल हराम की जो है उसकी तफरीक करें। बिल्कुल, हलाल हराम तो बहुत ज़रूरी है। अगर आप हलाल खाएंगे तो आपकी सेहत अच्छी रहेगी, अगर आप हराम खाएंगे तो सिर्फ सेहत नहीं, आपके और भी काफ़ी मामलात जो हैं वो खराब हो सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे हम दिल की बात करते हैं तो जाहिर सी बात है जिस्म का दारोमदार या सबसे जो वाइटल ऑर्गन हम समझते हैं वो दिल है। बिल्कुल। इस आज के ज़माने में, मौजूदा दौर में कौन सी बीमारियां ऐसी हैं जो बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं? दिल तो बहुत ही वाइटल ऑर्गन है। आपको पता है दिल 70,000 किलोमीटर खून जो है वो पंप करता है, ठीक है। पूरे जिस्म में जो है 70,000 किलोमीटर पे फैली हुई शरियानें हैं, जिसको दुनिया से 3 दफ़ा आप लपेट भी सकते हैं। बिल्कुल। तो इतनी क्वांटिटी में जो है वो दिल खून को पंप कर रहा होता है। तो खून बिल्कुल एक वाइटल ऑर्गन है, आपके लंग्स से ऑक्सीजन को लेके पूरे जिस्म में 70,000 किलोमीटर तक जो है हर एक सेल तक ऑक्सीजन पहुंचाता है। तो अगर इसमें कोई प्रॉब्लम आ जाए तो पूरे जिस्म में प्रॉब्लम आती है और पूरा जिस्म जो है वो ख़राब हो जाता है। दिल की बीमारियों में ज़्यादातर जो आजकल सामने आ रही है वो दिल की शरियानों की ही बीमारी है, शरियानों का तंग हो जाना। तो इसकी वजह भी जो है वो कोलेस्ट्रोल और शुगर जो इसकी है वो बड़ी वजह है। तो दिल की शरियानों की बहुत ज़्यादा बीमारी सामने नज़र आ रही है। तकरीबन 40% लोग जो हैं दुनिया में इसका शिकार हो रहे हैं। अच्छा, इसका मतलब है 40% लोग अगर हम दुनिया का कहते हैं कि शिकार हो रहे हैं, तो उसका ज़्यादातर इन्हिसार ये है कि एक तो हमारा फूड अच्छा नहीं है, बिल्कुल, कि हम बहुत ज़्यादा ऑयली फूड खा रहे हैं, बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट्स खा रहे हैं, और फिर सबसे बड़ी बात ये, मैं अपने मुल्क की बात करूंगी कि हम लोगों में एक्सरसाइज का जो एक फुकदान है, बिल्कुल बिल्कुल, वो हम उस तरफ जाते ही नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल, एक्सरसाइज ही तो आपके दिल के पट्टों को मजबूत रखता है। तो अगर एक्सरसाइज नहीं करेंगे तो आपके दिल के जो मसल्स हैं वो उसमें वो कमज़ोर हो जाएंगे, उससे लचक जो है वो ख़त्म हो जाएगी, तो फिर वो ज़ाहिर है प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगी। यही वजह है कि आजकल किसी 50 साल के आदमी का अगर आप ईको करवाए तो उसका इजेक्शन फ्रैक्शन जो है वो कम हो चुका होता है, जो एफिशिएंसी है दिल के खून पंप करने की वो कंप्रोमाइज्ड हो चुकी होती है। क्यों? क्योंकि वो 20 साल से कुर्सी पे बैठ के काम कर रहा है, सो जाता है वापस, यही रूटीन होती है, कोई फिजिकल एक्सर्शन नहीं होती, तो जाहिर है दिल पे कोई प्रेशर आना नहीं है, तो दिल कमज़ोर हो जाता है। तो ईको बढ़ती है, ईको कमज़ोर हो जाती है, ईको कम हो रही है और ईगो बढ़ रही है। ये बहुत प्रॉब्लम है। आप यकीन करें कि कुछ दिन पहले भी हम इस बात पे जिक्र कर रहे थे कि बड़ों में दरगुजर और छोटों में बर्दाश्त, दोनों चीज़ों की कमी आ रही है। और ये जो दिल का आपने कहा, पहले लोग समझते थे कि बड़ी उम्र में जाके हार्ट अटैक और खुदा न खासा हार्ट फेलियर और ये चीज़ें होती हैं, लेकिन अब हम देखते हैं डॉक्टर साहब कि बिल्कुल यंग बच्चे हैं, यंग जनरेशन में जो है बड़ा रेशो इसका बढ़ रहा है। खुराक इसकी बड़ी वजह है, जिस तरह और ये जो स्मोकिंग है और मुख्तलिफ किस्म के ड्रग्स हैं, बिल्कुल, ये कुकिंग ऑयल जो आजकल इस्तेमाल होते हैं, पहले देसी घी इस्तेमाल हुआ करता था ना, वो ठीक था। अभी जो आजकल के ये ऑयल्स इस्तेमाल होते हैं उसमें इतना ट्राइग्लिसराइड होता है कि वो आपकी दिल की शरियानों को बंद कर देते हैं, जाम कर देता है। तो खुराक इसकी बड़ी वजह है। और दूसरी वजह यही है कि हम एक्सरसाइज नहीं करते, कोई फिजिकल एक्टिविटीज़ नहीं होती हमारी, तो बीमारियां तो आनी। अच्छा, जैसे आपने दिल की शरियानों की बात की, तो मैं अपने देखने वालों को ये कहूँगी, आपने देखा होगा जिस किचन में, जिस सिंक में आप बर्तन धोते हैं, कुछ अरसे के बाद वो स्टक हो जाता है, प्लेटों में कितना घी रह जाता है, यानी कि जितना हम देगची में डालते हैं उसका आई थिंक कि 10 to 12% जो है वो आपके बर्तनों में रह जाता है, जिसको आप वॉश करते हैं और वो ड्रेन में जाता है और वो वहाँ पर आहिस्ता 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 जमना शुरू हो जाता है।
کچھ عرصے کے بعد 2-3 منتھس کے بعد آپ بلواتے ہیں صفائی والے کو اور وہ جی پورا ڈرین جب صاف کرتا ہے تو اس میں سے بہت زیادہ چکنائی جو ہے آپ نے ویسے بھی سوشل میڈیا پہ دیکھا ہوگا اور ویسے بھی وہ اتنی ساری چکنائی اس میں سے نکالتے ہیں. تو آپ خود سوچیں کہ یہ تو وہ آئل ہے جو برتنوں میں رہ گیا اور بڑا معمولی سا تھا, لیکن وہ جو ہم اپنے پیٹ میں ڈال چکے ہیں اور کھا چکے ہیں, پی چکے ہیں. رمضان کا مہینہ آتا ہے تو ہم 15-20 لیٹر جو ہے آئل گھر لے کے جاتے ہیں کہ فرائنگ ہوگی, کوکنگ ہوگی, یہ وہ, اور عید تک وہ تمام چیزیں ختم ہو جاتی ہیں, وہ آپ کے جسم کا حصہ بن جاتا ہے. تو آپ خود سوچیں کہ وہی چیزیں جو ہم اس کے لیے بندہ بلوا کے وہ صفائی کرواتے ہیں, باڈی کی صفائی کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ ایکسرسائز کریں, پسینہ نکالیں, خود کو تھکائیں, تاکہ آپ کی باڈی میں آپ کی شریانیں کھلیں, صاف ہوں, اور بلڈ سرکولیشن جو ہے وہ آپ کے اچھے طریقے سے. بالکل ورزش بہت ضروری ہے آپ کی سرکولیشن کے لیے. ڈاکٹر صاحب ہمارے جو حضرات ہیں, مطلب ہمارے میل لوگ جو ہیں وہ تو پھر ایکسرسائز کرتے ہیں, آفس سے آتے ہیں چلیں واک کریں. خواتین بہت اس معاملے میں لیزی ہیں. آپ کو ایک بات بتاؤں, خواتین میں دل کی بیماری بھی بہت کم ہے. نہ کریں. ہاں جو دل کی شریانوں کے تنگ ہونے کی جو بیماری ہے, ٹھیک ہے, کورونری آرٹری ڈیزیز جو ہے وہ عورتوں میں بہت کم ہے, مردوں میں بہت. اگر 100 مریض ہیں دل کے تو اس میں 90 مرد ہوں گے اور 10 جو ہے وہ عورتیں ہوں گی. یہ ایک فیکٹ ہے. اس کی وجہ شاید یہی ہے کہ جو ہارمونل چینجز عورتوں میں آتی ہے ہر مہینے, وہ اس کی وجہ سائنس بتاتی ہے کہ اس کی وجہ سے ان کو یہ بینیفٹ. بالکل یہ بینیفٹ. جی ہمارے ساتھ کالر ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمیں کس نے کال کی ہے, کہاں سے؟ میں اریبہ وسیم بات کر رہی, لاہور سے. اریبہ کیسی ہیں آپ, خیریت سے ہیں, ٹھیک ہیں؟ ہاں جی. میری جان روزہ تو نہیں لگ رہا؟ نہیں. مجھے لگ رہا ہے. کیا کر رہی تھی ابھی, آپ کچھ ہیلپ کر رہی تھی, کچھ کام کر رہی تھی, پروگرام دیکھ رہی تھی؟ ہاں جی, آپ کا پروگرام دیکھ رہی تھی. اچھا, تو کیا کہیں گی, کیوں فون کیا, کیا دل میں آئی کہ کیا بات کرنی ہے؟ میں نے نا ہیئر فال کے بارے میں ذرا سوال کرنا ہے کہ مطلب جو ہے ہماری بہت زیادہ ہیئر فال ہو رہی ہے میری. اچھا. اور ڈینڈرف بہت زیادہ ہو گئی ہے. اچھا, اپنی ایج بتائیں, ایج کیا ہے آپ کی؟ میری ایج ہے 20 ایئرس. 20؟ یس. یار تم لوگ اس عمر میں تمہارے بالوں والوں کے مسئلے ہو گئے, آگے تو بہت پرابلم ہو رہی. اور ویٹ زیادہ تو نہیں ہے, موٹے؟ نہیں. اچھا, کتنا ویٹ ہے؟ ویٹ چیک نہیں میں نے کیا. اچھا, لیکن کم ہے, ٹھیک ہے, نارمل ہے. اوکے, ڈاکٹر صاحب سے میں بات کرتی ہوں, ان سے پوچھتے ہیں کہ ہیئر فال, اور پھر اس ایج میں جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ یار ماشاءاللہ آپ 20 میں تو بندہ بالکل پرفیکٹ ہونا چاہیے, بالکل, تو اس میں اگر سکن کی ایشوز ہیں اور بال ہیں اور ڈینڈرف ہے, تو یہ کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں یہ 20s میں خاص کر یا ٹین ایج میں جو ہے ہارمونل چینجز آتے ہیں جسم میں, ٹھیک ہے, تو ان ہارمونل چینجز کی وجہ سے جو ہے وہ ہیئر فال ہو گیا, سکن ڈرائی ہونا, اس طرح کے پرابلمز آتے رہتے ہیں. تو اس کی بڑی اچھی دوائی ہے ایسڈ فلور, اسے کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, اریبہ نوٹ کر لو, یا ہائیڈرو ایسڈ فلور کے نام سے ہی جانتے ہیں, ٹھیک ہے. ایسڈ فلور 30 پوٹنسی میں لیں گے انشاءاللہ ان کے بال گرنا جو ہے وہ بند. یہ ڈراپس ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ یہ ڈراپس کی شکل میں پانی میں, یہ ایک گھونٹ پانی میں, ایک گھونٹ پانی میں. اریبہ ایسڈ فلور جو ہے اس کے کتنے, 5 ڈراپس؟ 5 ڈراپس 2 ٹائم لیں, 2 ٹائم لیں, سحری اور افطار میں, اور شروع کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا اپنے غذا کا بھی خیال رکھیں, اور جو شیمپو یوز کر رہے ہیں میڈیکیٹڈ شیمپو یوز کریں, جن کو سکری کا یا خشکی کا پرابلم ہوتا ہے, کیونکہ ہم خود شوبز کے لوگ ہیں, ہمیں روزانہ کوئی نہ کوئی ایشوز پرابلمز ہوتے ہیں, تو ہم خود آدھے ڈاکٹر بن چکے ہوتے ہیں. تو میڈیکیٹڈ شیمپو ضرور یوز کریں, وہ مائلڈ ہوتا ہے اور وہ پھر آپ کی اسکن کو جو اتنا نقصان نہیں دیتا. سیکنڈ یہ کہ اپنے کھانے پینے میں چکنائی والی چیزوں کو تھوڑا سا کم کریں, اور فریش چیزیں کھائیں, سبزیاں کھائیں, اسکن بھی اچھی ہوگی, بال بھی اچھے ہوں گے. کوئی سپلیمنٹ اگر ڈاکٹر آپ کو دیتا ہے بالوں کے لیے بایوٹن کے حوالے سے, وہ بھی آپ یوز کر سکتے ہیں, لیکن جو ڈاکٹر صاحب نے بتایا وہ ڈراپس بھی آپ یوز کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب, ہم دل کے آپریشن کی بات کریں گے کہ اگر شریانیں بند ہو جائیں تو کیا ایسے میں دل کا آپریشن کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں جی, دل کا آپریشن ہی تو ہوتا ہے جب شریانیں بند ہوتی ہے, بائی پاس سرجری ہوتی ہے یا انجیوپلاسٹی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اسٹنٹ لگایا جاتا ہے. لیکن لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے کہ دل کی شریانیں اگر بند ہو جائے تو اس جسم میں, اس دل میں اللہ نے ایک کمپنسیشن کا نظام بنایا ہوا ہے, ٹھیک ہے. یہ جو مین شریانیں ہیں اس کے ارد گرد چھوٹی چھوٹی شریانیں ہوتی ہیں قدرتی طور پہ, لیکن وہ ایکٹیو نہیں ہوتی, وہ بند رہتی ہے, ٹھیک ہے. اسے ہم کولیٹرل کیپلریز کہتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اگر آپ کی مین شریان بند ہو جائے تو وہ چھوٹی چھوٹی رگیں جو ہیں وہ کمپنسیٹ کرنا شروع کر دیتی ہے, اور اس میں خون کی سپلائی, خون کا فلو جو ہے وہ چل رہا ہوتا ہے. لیکن چونکہ ڈاکٹر جب مریض کو کہتا ہے کہ آپ کی دل کی
2 शरियाने 100% बंद है और एक शरियान 90% बंद है, तो मरीज परेशानी में पड़ जाता है कि खुदा न खास्ता ये 10% जो रह गया अगर ये भी बंद हो गया तो मैं तो मर जाऊं। हालांकि ऐसा नहीं होता, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। कोलेट्रल आर्टरी, कोलेट्रल कैपिलरीज होती हैं, इर्द गिर्द हज़ारों किस्म की छोटी छोटी रगें और भी होती है जो कंपनसेट करती है, उसमें खून का फ्लो जो है वो चल रहा होता है। तो ये कोई इतना ख़तरनाक मसला नहीं है। जो एथलीट्स होते हैं, एथलीट्स जो स्पोर्ट्स खेलते हैं, उनकी ये शरियानें जो छोटी वाली हैं ये खुली हो चुकी होती है, क्योंकि उनके खून की रफ्तार जो है वो तेज़ चलती है, तो ये जो कंपनसेटरी कैपिलरीज हैं ये खुद ब खुद खुल जाती है उनकी, तो एथलीट्स को कभी हार्ट का प्रॉब्लम नहीं आता। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, बहुत सारी जो बीमारियां हैं वो मौरूसी होती हैं, जिस तरह हम शुगर को देख लें, हम ब्लड प्रेशर देख लें, उसके अलावा बहुत सारे थैलीसीमिया हैं, एनेमिक लोगों के। हार्ट का जो प्रॉब्लम है ये भी मौरूसी हो सकता है कि अगर फैमिली में लोगों को हार्ट फेलियर है, अब आने वाली जनरेशन के लिए, जैसे कि पेरेंट्स को पता है कि हमें अगर खुदा न खासा हार्ट का कोई इशू है, तो हम अपने बच्चों की किन किन बातों का ख्याल करें कि वो उनको आगे जाके इस प्रॉब्लम से वो बच सकें? देखिए, हार्ट फेलियर तो सेकेंडरी है। जब आपकी दिल की शरियानें बंद हो जाए या आपको कोई हार्ट अटैक हो जाए तो उसकी वजह से हार्ट फेलियर जो है वो काज हो सकता है। हार्ट फेलियर बजाते खुद जो है प्राइमरीली कोई बीमारी नहीं है, लेकिन ख़ानदानी बिल्कुल होता है जो शरियानों के बंद होने की बीमारी है। ठीक है, जब शरियानों में कैल्सिफिकेशन हो जाती है, उसमें बंदिश आ जाती है, ये बाज़ फैमिलीज़ में चली आती रही है। लेकिन आजकल ऐसा है कि सिर्फ जेनेटिकली नहीं बल्कि आजकल हर किसी ख़ानदान में ये बीमारी डेवलप हो रही है बाकायदा। तो इसकी वजह बिल्कुल यही है कि खुराक हमारी और हमारी सेडेंटरी लाइफ स्टाइल। देखें, अगर आप दिल की बीमारी से बचना चाहते हैं तो सबसे पहले तो आपको एक्सरसाइज करनी है। दूसरे नंबर पे आप अपना चेक किया करें, कोलेस्ट्रॉल चेक किया करें अपना। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल या ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है तो डेफिनेटली आपकी शरियानें बंद होंगी। जिस तरह आपने मिसाल दी कि किचन में जब वो ड्रेन सबसे पहले बंद बिल्कुल ड्रेन जो बंद हो जाता है ना, तो इसी तरह दिल की शरियानों में यही कोलेस्ट्रॉल, यही ट्राइग्लिसराइड जो है वो जमना शुरू हो जाता है और बंदिश इख्तियार कर लेता है। और शुगर के मरीजों को भी दिल की शरियानों की बीमारी बहुत लाहक होती है, क्योंकि उनको भी ब्लड का फिर यही इशू शुरू हो जाता है। बिल्कुल, शुगर में असल में सिर्फ ना दिल की शरियानें बल्कि आसाबी निज़ाम जो है ना उसमें भी बढ़ा के जाना शुरू हो जाती है, शुगर उधर जमना शुरू हो जाता है। ठीक है, ग्लूकोज। तो ये 2 वजह जो है अगर इसको कंट्रोल किया जाए तो दिल की बीमारी आसानी से नहीं लगती। दिल बहुत मजबूत ऑर्गन है। जी जी, जाहिर सी बात है आपकी पूरी बॉडी को सपोर्ट करता है और जितना मेहनत तलब काम है उनका ब्लड को पंप करना। डॉक्टर साहब, हम अमूमन बहुत सारी चीज़ों का जो है वो कहते हैं कि हमारा लाइफस्टाइल ऐसा है, घर में हम अकेले अपने लिए जी कोई खाना नहीं बना सकते क्योंकि खाने इतने ही मुरगन बनते हैं और ये सारा कुछ होता है। लेकिन क्या ये जो शुगर है, जैसे हम अब इफ्तार करेंगे तो जब तक 3-4 रंग के शरबत नहीं पड़े हुए होते, एक दूध में बनेगा या एक लाल शरबत बनेगा, कुछ और भी, वो भी उसमें भी बहुत ज़्यादा वाइट शुगर है। वाइट शुगर को वाइट पॉइजन भी कहा जाता है। लेकिन आम आदमी इन चीज़ों को समझने के बावजूद इन चीज़ों से दूर नहीं होता। देखिए जी, जो डायबिटीज़ है ना वो स्लो किलर है। ठीक है, वो आपको कोई इमीडिएट सिम्टम्स आपको नहीं काज करता कि आपने मीठा खा लिया तो एकदम आपको कुछ हो गया। ठीक है, वो आहिस्ता आहिस्ता बहुत आराम से, आपको पता भी नहीं चलता कि आपके पाँव का अंगूठा कट जाता है। ठीक है, ऐसे लोग आते हैं कि उनका पाँव का अंगूठा जो है वो ख़राब हो चुका होता है, लेकिन वो फिर भी जूता पहन के आ रहे होते हैं, दिखाते हैं कि ये ठीक हो जाएगा। हम फिर सजेस्ट करते हैं कि जाके काटो इसे, अगर काटोगे नहीं तो आगे से आगे बढ़ता चला जाएगा और उनको कोई महसूस भी नहीं होता। डायबिटिक न्यूरोपैथी जिसे कहते हैं। तो शुगर बड़ा खतरनाक मर्ज है। डॉक्टर साहब, एक कॉलर है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। मेरे भाई कहाँ से कॉल की है, क्या नाम है? जी, मैं नूरुल इस्लाम बात कर रहा हूँ, इस्लामाबाद से। जी जी, फरमाइए। डॉक्टर साहब से कुछ पूछेंगे? जी बिल्कुल। जी तो सर पख्तो के खबर कोई सम। जी जी बिल्कुल, कबले शही जी वाई। जी तो सिंह ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह, रोजाना सासु दुआ गानी दी। जी जमा जी डॉक्टर साहब ना दा क्वेश्चन बचे दा वर्कुल ब्लड वर्कुल सिंह दरी ब्लड मतलब उसको कि साला ब्लड वर्की और दा तकरीबन 16 बाद लगा वर्कुल पकारी और दा देह क्या तदाबीर भी आती ब्लड इंसान वर्की। बिल्कुल नूर इस्लाम भाई, ډیره خسته خبره تاسو وکړه. دا ټولو خلکو له پکار دی چې په دې حق لبانه پوښتنه کوي او ډاکټر صاحب تاسو له دې جواب درکړي. ډیر مهرباني تاسو له کال کولو. جی
अच्छा जी, मैं थोड़ा सा बता भी दूं, हमारे भाई ने हमें कॉल की, नूरुल इस्लाम ने, और उन्होंने ये कहा कि ब्लड देना, ब्लड डोनेट करना जो है वो कैसा है। आपको पता है हमारे यहाँ पर कि नहीं ये ना करना वरना बहुत हो जाओगे, ये हो जाएगा। मेरे लिहाज से मैं समझती हूँ कि ब्लड देना अच्छा है। बाकी डॉक्टर साहब जो हैं वो इस बात में बताएंगे ब्लड कितने अरसे के बाद देना चाहिए, और क्या ब्लड देने से कोई कमजोरी, कोई परेशानी लाहक हो सकती है? ब्लड देना बहुत अच्छा अमल है, आपके सेहत के लिए भी अच्छा है और किसी के फायदे के लिए भी अच्छा है। ज़रूरत अगर किसी को हो तो उसको फ़ायदा भी पहुंचेगा, क्योंकि बहुत सारे थैलेसीमिया के मरीज हैं, ठीक है, उनको बहुत ज़रूरत होती है। तो आप जब एक बैग खून देते हैं तो किसी की जान उधर जो है वो बच जाती है। खून साल में एक दफ़ा देना चाहिए, ठीक है। खून जब आप देते हैं तो आपका बोन मेरो जो है वो नए रेड ब्लड सेल्स बनाता है और आपका खून जो है वो नया हो जाता है, ठीक है। वैसे भी आम तौर पे भी 40 दिन के अंदर जो खून के खुलिये हैं वो टूटते हैं और नए खून, बिल्कुल। लेकिन जब आप खून देते हैं तो इस अमल में और भी बेहतरी आती है और फायदा ही फायदा होता है। बिल्कुल जी। और जैसे कि हमारे भाई ने अभी कॉल की और उन्होंने ये ब्लड की बात की तो उस तरफ ध्यान भी मेरा इस तरफ भी चला गया कि हमारा अमूमन ये होता है कि अगर हम किसी की हेल्प करेंगे तो पैसों से ही कर सकते हैं और किसी चीज़ से नहीं कर सकते, जबकि नेकी का अमल ऐसा है कि उसमें ज़रूरी नहीं कि उसमें सिर्फ पैसा इन्वॉल्व हो। बिल्कुल जी, हमारे स्कूल्स में, कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ तक हमारी ये प्रैक्टिस हुआ करती थी। हर साल जो है वो आते थे जो रेड क्रिसेंट वाले हैं इस्लामाबाद में ना, तो हम बड़े खुशी सारे क्लास वाले, सारे यूनिवर्सिटी वाले खून देते थे। तो ये बड़ा अच्छा अमल है, ये बहुत कार खैर का काम है। और मुझे याद है जब मैं कॉलेज में थी और मैंने ब्लड दिया तो बड़े, उस वक्त जाहिर सी बात है जब उन एजेस में आप होते हो तो बड़ा एक हीरो सा बंदा महसूस करता है। लेकिन जब मैं घर आई तो बस मेरी वालदा को ऐसे लगा कि पता नहीं क्या हो गया, ब्लड दे दिया इसने। वो 500 सीसी होता है, पता नहीं कितना होता है, जो बैग होता है छोटा वाला। और मुझे तो खुशी के मारे नींद नहीं आ रही थी, लेकिन मेरी वालदा बहुत इस बात से परेशान हो गई थी कि तुम तो पहले से इतनी कमजोर हो। उस वक्त मैं कमजोर थी। वो जो जिस वक्त आप खून देते हैं ना, उस वक्त थोड़ी सी आपको वर्टिगो महसूस होती है, थोड़ा सा नौजिया फील हो सकता है या कुछ ऐसा, लेकिन नुकसानदेह नहीं। हमें तो वो रेड क्रिसेंट वाले बिस्किट और जूस भी दे देते हैं तो वो हम लोग ये खाओ थोड़ा सा, तो हम पहले वो पी के फिर वो बेड से उठते थे। तो कुछ नहीं होता, फायदा है बहुत ज्यादा खून देने का, ब्लड डोनेट करने का। और डॉक्टर साहब कुछ चीजें ऐसी होती है ना जिसमें आपको किसी का मतलब मोहताज नहीं होना पड़ता, आपको किसी से पूछना नहीं पड़ता। ये काम आप अल्लाह ताला के लिए किसी भी जो भी ऐसी फाउंडेशंस बनी है वहां पर जाके साल में एक दफा अगर आप खून दें तो आपको नहीं पता कि पता नहीं आपके खून से किसी बच्चे की जान बच गई है, किसी गरीब माँ बाप की जो है वो हेल्प हो गई है, मदद हो गई है। लेकिन हमारे यहाँ पर ज्यादातर जो फोकस्ड है हम अपनी इबादत पर हैं, जो हमारा पर्सनल है, बस उस पे हैं। देखें, थैलेसीमिया के ऐसे मरीज हैं कि उनको हर हफ्ते जो है खून की ज़रूरत होती है। तो आप जब खून देते हैं और ये नियत करके दें तो ये बहुत बड़े सवाब का काम है, बड़ा सदका है। और बिल्कुल, और एक सवाब का काम और भी है डॉक्टर साहब, ये जो आसमा वहाँ पर खड़ी है गर्मी में और बहुत अच्छी कुकिंग कर रही हैं रोज़ादारों के लिए, उनकी जानिब भी जाएंगे कि कहाँ तक पहुँचा जाए हमारा खाना। जी, पहले तो थैंक यू। और बस अब मैंने वो चिकन तो रखा हुआ है, वो बन रहा है। मैंने इसके साथ गाजर थोड़ी सी काटी थी, आलू काटा था, शिमला मिर्च थी, प्याज थी, टमाटर था, थोड़ी सी हरी मिर्चें भी शामिल करूँगी। लेकिन शिमला मिर्च, टमाटर और प्याज और हरी मिर्च वो आप बिल्कुल जब आप देख लें कि चिकन रेडी होने वाला है, 2-3 मिनट्स या 4 मिनट्स रह गए हैं उसमें, तो बस आपने लगा कर दम पे और बंद कर देना है। लेकिन आलू और गाजर अब मैं शामिल कर दूंगी, हाफ कुक हो चुका है और हाफ अब ये डालूंगी तो ये कुक्ड हो जाएगा। और साथ में मैंने कहा साथ साथ मैं नान भी तैयार कर लूँ और ग्रीन चटनी का रायता अच्छा सा वो साथ तैयार कर लिया है। आप इसके साथ सैलेड रख सकते हैं। ओके, तो ये अच्छी बात है कि अगर आप चिकन खा रहे हैं तो साथ में सब्जियां भी खाएं और उसके साथ साथ दही का जो डॉक्टर साहब अमूमन हम ये सहरी में बड़ा इसके ऊपर जो है वो करते हैं कि दही जरूर खाएं। तो डेयरी प्रोडक्ट्स जो हैं वो कैसा है? दही तो प्रोबायोटिक है ना, वो तो आपके मैदे के लिए बहुत ज़बरदस्त ग़िज़ा है और ख़ासकर आप जब निहार पेट इसे खाते हैं तो बहुत फ़ायदेमंद होता है। बिल्कुल, और सब्जियां भी बहुत ज़रूरी है ना, लेकिन एंटीऑक्सीडेंट सिर्फ सब्जियों में बहुत ज़्यादा है। अगर आप सब्जियां खाते हैं तो आपकी बॉडी की प्यूरिफिकेशन होती है, आपका जिस्म प्यूरिफाई होता है। तो वो सारी ग़िज़ाएँ चिकन वगैरह या बाज़ारी खुराक अगर आपने खाई है तो वही सब्जियां उसको साफ़ करती है आपके जिस्म में, उसके अगर कुछ नुकसानात हैं तो उसको प्यूरिफाई कर देती है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक नॉर्मल आदमी जो मेरे और आप जैसा है वो
ایکسرسائز کے لیے کتنا وقت نکالے کم از کم دن میں, کہ وہ کتنے پورشن ہونا چاہیے کہ وہ اس میں ایکسرسائز کم از کم 45 منٹ تو ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. اگر آپ نے کہیں جانا ہے, پارک جانا ہے, گراؤنڈ جانا ہے, تو پھر 1 گھنٹہ کچھ آنے جانے, لیکن 45 منٹ کم از کم ایکسرسائز کو دینے چاہیے. اور لوگ ایکسرسائز یہ سمجھتے ہیں نا کہ اکثر لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں میں واک کرتا ہوں. واک سے نہیں ہوتا, آپ نے پسینہ بہانا ہے, آپ نے اپنے مسلز کو تھوڑا پش کرنا لائک آپ سلو جاگنگ کریں, سلو جاگنگ کریں, بالکل بیبی سٹیپس کے ساتھ آپ کریں تاکہ آپ تھکے بھی نہیں لیکن آپ کی باڈی میں سے پسینہ نکلے. بالکل, جب پسینہ نکلتا ہے تو آپ کے ایکسرسائز کا فائدہ ملتا ہے. دیکھیں ایکسرسائز کے 3 موٹے فائدے ہیں, ٹھیک ہے. ایک تو آپ کا فزیکل ہیلتھ, دوسرا برین ہیلتھ, مینٹل ہیلتھ, دوسرا آپ کا میٹابولک ہیلتھ. جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں آپ کے پورے جسم کے مسلز کو ورزش ملتی ہے, ٹھیک ہے. تو آپ جب صبح کام کے لیے جاتے ہیں آپ کو تھکاوٹ نہیں ہوتی, آپ فریش فیل کرتے ہیں, آپ اسٹیمنا بڑھ جاتا ہے, اسٹیمنا بڑھ جائے, فزیکل اسٹیمنا جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. دوسرے نمبر پہ آپ کا مینٹل ہیلتھ بھی اچھا رہتا ہے, ٹھیک ہے. جب آپ ایگزرٹ کرتے ہیں, آپ کی سانس پھولتی ہے باغ کے, تو آکسیجن کی فلو بہت زیادہ چلتی ہے دماغ کی طرف. اس کے نتیجے میں آپ جب صبح کام کرنے نکلیں گے تو آپ کی مینٹل کیپیسٹی, آپ کا ڈیسیژن میکنگ, آپ کا کوگنیٹو فنکشن, ہر ایک چیز بہتر ہوگا. آپ ہر ایک چیز کو بہت اچھے طریقے سے ہینڈل کر سکیں گے. اور آپ کا میٹابولک ہیلتھ بھی اچھا رہے گا, ٹھیک ہے. جب آپ بھاگتے ہیں تو آپ کا کھانا ہضم ہو جاتا ہے اور دل مضبوط ہوتا ہے, دل مضبوط ہو جاتا ہے. اور آج کل کے اس موجودہ دور میں دل کا مضبوط ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. دل کمزور ہوا تو پھر آپ کہیں کے نہیں رہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا, بڑی اچھی باتیں ہوئی, اور امید کرتی ہوں کہ اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ بھی پہنچا ہوگا. اب میں ایک چھوٹا سا وقفہ لوں گی, اس کے بعد میرے ساتھ اور مہمان ہوں گے, ان سے گپ شپ کریں گے, آپ کہیں نہ جائیے گا. جناب رمضان شادمار میں ہم بریک سے واپس آ گئے, آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور یہاں پر میرے پاس آپ کے لیے بڑی کمال کی معلومات ہے, کیونکہ زندگی کو کہتے ہیں نا کہ جتنا آپ سہل کر سکتے ہیں اتنا آپ کے لیے بہتر ہے. جیز کیش ایپ ایک بہت ہی زبردست آفر آپ کے لیے لے کے آیا ہے, ایک بہت ہی زبردست ایپ آپ کے لیے لے کے آیا ہے, جس سے آپ کی زندگی بہت آسان ہو جائے گی. آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل وقت ایسا ہے, دور ایسا ہے کہ کسی کے پاس بھی زیادہ وقت نہیں ہے, اور ہم سب چاہتے ہیں کہ سارے کام جلدی جلدی ہو جائیں. لیکن ایسا کبھی ہو سکتا ہے کیا؟ میں اگر اپنی روٹین کو دیکھوں تو بہت ہیکٹک ہے. مطلب کام کے دوران فیملی کو, بچوں کو, اور اس اپنی شوٹس وغیرہ کو, ریکارڈنگز کو مینیج کرنا کتنا مشکل ہوتا ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتی. اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ گروسریز ہیں, بچوں کی فیس ہے, اور اگر کبھی آپ باہر چلے جائیں اور کہیں غلطی سے آپ کا چالان ہو جائے تو پھر سمجھیں کہ آپ کا کام تمام ہو گیا. لیکن ایسے میں زندگی کو آسان کرنے کے لیے آپ کا ساتھ کون دیتا ہے؟ جیز کیش ایپ. میں بتاتی ہوں نا آپ کو. میں نے سب سے پہلے کووڈ کے دنوں میں جیز کیش ایپ ڈاؤن لوڈ کیا, اور اس سے میری زندگی بالکل پرسکون ہو گئی. کیونکہ اب آپ گھر میں ہوں یا آفس میں ہوں, آپ آرام سے اپنے موبائل سے جیز کیش ایپ کے تھرو آپ اپنی بینک ٹرانسفر جتنی ٹرانزیکشنز ہیں وہ سب کر سکتے ہیں. لائک آپ کی زندگی کو بہت ہی سمپلیفائڈ کر لیا ہے جیز کیش ایپ نے. اب اگر میں رمضان کی بات کروں تو رمضان کے دنوں میں باقی دنوں کی نسبت اور ہمارے پاس وقت کم رہ جاتا ہے, اور پھر بینکس کی جو ٹائمنگز ہوتی ہیں وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ مختصر ہو جاتی ہیں. تو ایسے میں آپ کے جتنے بھی کام بینک کے ہیں وہ آپ گھر پر بیٹھے جیز کیش ایپ کے تھرو آرام سے کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہم سال کے اس مہینے یعنی کہ ماہ رمضان میں عطیات اور زکوٰۃ جو ہے اپنے پسندیدہ فلاحی ادارے جو ہیں ان کو ڈونیٹ کرتے ہیں. اور ایسے میں جیز کیش ایپ نے آپ کا یہ کام اتنا آسان کر دیا ہے کہ آپ اپنے منتخب کردہ اپنے پسندیدہ فلاحی اداروں کو اپنی ڈونیشن بھجوا سکتے ہیں جیز کیش ایپ کے تھرو. اب آپ کو کرنا کیا ہے, چاہے وہ ایدھی فاؤنڈیشن ہے, چاہے وہ سیلانی ویلفیئر ہے, چھیپا ہے, یا انڈس ہاسپٹل, شوکت خانم میموریل کینسر ہاسپٹل, یا اس کے علاوہ الخدمت فاؤنڈیشن, ان میں سے اگر آپ کسی کو بھی اپنی زکوٰۃ یا عطیات بھیجنا چاہتے ہیں تو آپ کو بہت آسانی سے جیز کیش ایپ یہ سہولت مہیا کرتا ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ آپ اپنے منتخب کردہ کسی فلاحی ادارے کو جو بھی ڈونیشن بھجوائیں گے اس کا 50% جیز کیش آپ کی طرف سے آپ ہی کے منتخب کردہ ادارے کو ڈونیٹ کرے گا. سمپلی بتاتی ہوں, جیسے کہ اگر آپ 100 روپے ڈونیٹ کر رہے ہیں اپنے کسی بھی پسندیدہ فلاحی ادارے کو, تو جیز کیش 50 روپے آپ کی طرف سے
اسی ادارے کو جس کو آپ نے منتخب کیا ہے آپ کی طرف سے ڈونیٹ کرے گا. ہے نا کتنی اچھی بات. جی جناب, آپ اپنی جائز کیش ایپ پر لاگ ان ہو, ایرو کو سوائپ کریں, یہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا, اور ڈونیشن کے بٹن کو پریس کریں. یہ دیکھیں, میں بتاتی ہوں کہ یہ کیسے ہوگا. آپ کے سامنے فلاحی اداروں کی فہرست کھل جائے گی, جہاں سے آپ اپنی پسندیدہ فلاحی ادارے کو منتخب کر کے ڈونیشن اماؤنٹ انٹر کریں, اپنا MPIN نمبر انٹر کریں اور ٹرانزیکشن کنفرم کریں, اور اس طرح سے آپ کی زکوٰۃ یا عطیات آپ کی پسندیدہ فلاحی ادارے کو سیفلی اینڈ سیکیورلی پہنچ جائے گی. تو جناب, یہ تھا جائز کیش ایپ کے حوالے سے ایک بہت ہی زبردست معلومات جو آپ کی زندگی کو بہت ہی آسان بنا سکتے ہیں. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں رمضان شادمان کی ہماری ٹرانسمیشن ہے, تو آئیے نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سنتے ہیں. وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل غيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. کرم ان کی وراثت ہے, عطا ان کی وراثت ہے, کرم ان کی وراثت ہے, عطا ان کی وراثت ہے. نبی کے ہیں یہ گھر والے, سخا ان کی وراثت ہے, کرم ان کی وراثت ہے, عطا ان کی وراثت ہے. وہ ہستی ہو خدیجہ کی, وہ زہرا ہو کہ زینب ہو, وہ زہرا ہو کہ زینب ہو, وہ ہستی ہو خدیجہ کی, خدیجہ کی وہ ہستی ہو خدیجہ کی, وہ زہرا ہو کہ زینب ہو, وہ زہرا ہو کہ زینب ہو. ملائک اس پہ شاہد ہیں, حیا ان کی وراثت ہے, ملائک اس پہ شاہد ہیں, حیا ان کی وراثت ہے, کرم ان
وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، نبی کے ہیں یہ گھر والے، سخا ان کی وراثت ہے، یہ راتیں خادمائے کی، یہ دن ان کے نوکر ہیں، یہ راتیں خادمائے کی، خادمائے کی، یہ دن ان کے نوکر ہیں، یہ راتیں خادمائے کی، یہ دن ان کے نوکر ہیں، یہ دن ان کے نوکر ہیں، یہ جب چاہیں اثر کر دیں، ضیاء ان کی وراثت ہے، یہ جب چاہیں اثر کر دیں، ضیاء ان کی وراثت ہے، کرم ان کی وراثت ہے، عطا ان کی وراثت ہے، نبی کے ہیں یہ گھر والے، سخا ان کی وراثت ہے۔ جزاک اللہ، سبحان اللہ۔ حافظ مختار شاکر یوسف زئی سے آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سن رہے تھے، سبحان اللہ۔ وقفے کی جانب جا رہے ہیں جی ابھی ہم، اچھا ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں اور پھر ہم واپس آ کے جی اپنے رمضان شادمان کی ٹرانسمیشن آگے بڑھائیں گے، اور ہمارے جو اسپانسر ہیں ان کا تحفہ، جو کالار ہاؤس آف کالار کے باسمتی رائس ہے، ان کا تحفہ ہمارے نعتواں کے ساتھ جائے گا۔ جی جناب، ہم واپس آ چکے ہیں۔ میں تھوڑی سی گم سم تھی، اس لیے تھی کہ کیونکہ ہمارے ساتھ جو اسپانسر ہیں ان کا ذکر بھی میں کرتی چلوں، بہت ضروری ہوتا ہے زندگی میں، جو بھی آپ کو کوئی سپورٹ کر رہا ہو اور پروگرام میں بھی آپ کو کوئی اسپانسر کر رہا ہو تو ان کی بڑی اہمیت ہوتی ہے جی۔ فار می کے کاسمیٹکس گفٹ ہیمپرز ہیں ہمارے پاس جی، اور اس کے علاوہ ہاؤس آف کالار کے باسمتی رائس، جن کا کہنا ہے کہ جی روایتوں کے امین، اس کے علاوہ شفق کوکنگ اینڈ کنولا آئل جس میں شامل ہے وٹامن اے، ڈی اور ای، جو کہ رکھے آپ کو تندرست اور توانا، اور ہیلز شوز والوں نے ہمیں اسپانسر کیا ہے۔ اچھا جی، اپنے مہمانوں کی جانب آؤں گی، اور بڑی دیر سے انتظار کر رہے تھے، یہاں پر مجھے پتہ چلا کہ ان میں بہت برداشت ہے، صبر ہے، اور اس مہینے میں ویسے بھی جو ہے صبر اور برداشت کی آپ کو بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ ہمارے جو پہلے مہمان ہیں جی، پریزیڈنٹ ہیں روٹری کلب راولپنڈی سٹی کے سید نعیم اختر صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ، میں نے بیٹھے بٹھائے آپ کا نام بھی چینج کر دیا تھا لیکن شکر ہے کہ نہیں اکثر ہو جاتا ہے۔ آپ خیریت سے ہیں؟ روزے اچھے گزر رہے ہیں؟ الحمدللہ۔ زبردست جی۔ اچھا، میری جو دوسری مہمان ہے آج، میرے خیال میں شاید زندگی میں دوسری دفعہ ایسے ہو رہا ہے کہ میں اپنی ہم نام مہمان کو جو ہے وہ متعارف کروا رہی ہوں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں جی ماہجوی، وہ کہتے ہیں میں ماہجوی کہتی ہوں، ماہجوی عاطف ہیں جو کہ کنٹمپرری کیلیگرافی آرٹسٹ ہیں۔ السلام علیکم، کیسے ہیں ماہجوی آپ؟ بالکل ٹھیک، آپ؟ بڑا مزہ آ رہا ہے یار اپنا نام لے کے۔
خیریت سے ہاں؟ بالکل ٹھیک. آپ رمضان اچھا گزر رہا ہے؟ بالکل اچھا جا رہا ہے. زبردست. اور اس کے ساتھ ہی جی ایک ایسا چہرہ جس کے K2 کی اسکرین جو ان سے واقف بھی ہیں, بہت مزیدار چٹپٹے پروگرام بھی کرتی ہیں, ساتھ ساتھ آپ کو خبریں بھی سناتی ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں آکاشا یاسین. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آکاشا؟ الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ الحمدللہ بالکل. تینوں مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں جی. سر سب سے پہلے تو آپ سے یہ کوشچن کروں گی, تھوڑا سا روٹری کلب کے حوالے سے ذرا سی اس کی انٹروڈکشن کروا دیں, جو لوگ نہیں جانتے, جو لوگ جاننا چاہتے ہیں ان کو. روٹری جی ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے, روٹری انٹرنیشنل کے نام سے, اور یہ اس کی بنیاد 1905 میں ہوئی تھی. اور بڑی انٹرسٹنگ بات ہے یہ, جب روٹری جو ہم کہتے ہیں, یہ 4 دوستوں نے مل کے اس وقت اس کا بنیاد رکھی تھا. ہاں, تو وہ انہوں نے کہا کہ یہ ہم ملتے تو ہیں ویسے ہر ہفتے یا ویکینڈ میں جیسے ہم دوست ملتے ہیں, تو کیوں نہ اس ملاپ کو ایک پروڈکٹیو وے میں اس کو یوز کریں. تو انہوں نے ایسے نے کہا کہ سب مل کے کوئی ایک پروجیکٹ کرتے ہیں, کوئی سروس پروجیکٹ کو جس میں کمیونٹی میں بہتری آئے, ان لوگوں میں اس کا فائدہ ہو. تو سب سے پہلے پروجیکٹ انہوں نے جو کیا وہ شکاگو میں پبلک ٹوائلٹس بنائی تھی. تو اسی طرح پھر روٹری کا مینس بھی ہے روٹیٹ کرنا ہے. جی جی. تو پھر وہ میٹنگز ہوتی نہیں, کبھی ایک دوست کے گھر کبھی دوسرے گھر, پھر اس طرح وہاں کے جو اٹارنی ہیں ان کے میں وہاں پہ جا کے انہوں نے اپنا رجسٹر کرا لیا روٹری. اور آج یہ روٹری جو ہے وہ 200 ممالک کے اندر ہے. اس کے 33,000 کلبز ہیں اور 1.2 ملین جو ہیں اس کے ممبرز ہیں. اور سر اس کے جو اثرات ہیں, اس کی جو افادیت ہے وہ کتنا, مطلب دیکھیں ہمارا 7 فوکس ہیں جو ایریا آف فوکس ہیں. اس میں ہیلتھ ہے, ایجوکیشن ہے, آپ کی انوائرمنٹ ہے, مدر اینڈ چائلڈ کے اوپر کام. تو یہ سارے جو پروجیکٹ ہیں یہ لوگوں کے بینیفٹس کے لیے ہی ہوتی ہیں. بالکل صحیح. تو وہ جب آپ کوئی بھی ایریا لے لیں, کوئی بھی لے, اس میں سب سے مزے کی بات یہ کہ ایک جو کلب ہے, جیسے ہم راولپنڈی سٹی سے ہیں روٹری کلب, لیکن ہم باؤنڈ نہیں ہے کہ ہم صرف راولپنڈی میں ہی کام کرتے ہیں. ہم کشمیر میں بھی کام کرتے ہیں, ہم منسیرا میں بھی کام کرتے ہیں, ہم دور دراز ایسے ایریا میں کام کرتے ہیں جہاں پہ لوگوں کو واقعی میں ضرورت ہے. جیسے وہ کہتے ہیں نا, میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. اب اچھائی تو ایسی ہے کہ یہ تو جہاں تک بھی پہنچے تو اس کے لیے کوئی قدغن نہیں ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے, کیلیگرافی کے حوالے سے بہت سارے نام سنے ہیں, کنٹمپریری کیلیگرافی سے کیا مراد ہے اور کیوں اس طرف آئیں؟ کیا پینٹنگ کا بچپن سے شوق تھا, کیا سلسلے تھے؟ دیکھیں اس کی ایکسپلینیشن تھوڑی سمپل سی ہے. یو کین سے سیکھا ہوا تو ایکچولی میں نے اولڈ اسکول کیلیگرافی ہے جو خطاطی ہوتی ہے, جیسے قرآن لکھتے ہیں, حفظ ہو گیا, نستعلیق ہو گیا, ساری برانچز سیکھی ہوئی ہیں. کنٹمپریری کا میننگ یہ ویئر یو پٹ ایبسٹریکٹس اینڈ پینٹنگ میڈیم انٹو پینٹر, یو ڈو یور کیلیگرافی پینٹرلی. تو وہ بیسکلی کیلیگرافی بھی ہوتی ہے, پینٹنگ کا اس میں ایسپیکٹ بھی ہوتا ہے, ایبسٹریکشن بھی ہوتی ہے. سو اٹ بلینڈز اپ ٹو انٹو ماڈرن کیلیگرافی. اٹس اے نیو فارم آف آرٹ بیسکلی. آپ سمجھیں گے پہلے تو پریکٹس اگر ہوتا بھی تھا تو اس کی کوئی پہچان نہیں تھی. اب یہ بہت ریکگنائزڈ ہے. سارے ہمارے ٹرکش آرٹسٹ, ایران کے آرٹسٹ, اینی عرب سائڈ آف دا ورلڈ ہیز بین ڈوئنگ دس فار دا لانگسٹ ٹائم. اب یہ یہاں پہ پریکٹس سٹارٹ ہو گئی ہے, بہت آرٹسٹ. اچھا یہ بتائیں کہ کیلیگرافی تک ہی آپ نے خود کو مخصوص رکھا یا نہیں, کبھی کچھ اور بھی پینٹ کرنے کو دل کرتا ہے؟ نہیں, میں ایکچولی MCA کی گریجویٹ ہوں. So I've done portraits and figure drawing all my life. But since I started calligraphy 13 years ago, so I think وہ ایک چیز ہوتی ہے نا, you don't turn and look back. I don't turn and look back. Calligraphy has taken over. کبھی اپنا پورٹریٹ بنائے؟ بہت بنائے. ریئلی؟ میرا تھیسس ہی میرے اوپر اپنی پورٹریٹس کے اوپر تھا. واہ زبردست. مگر اب نہیں بناتی کیونکہ اب مجھے ہوتا ہے بس یہ اللہ کے کام میں, اس کے لکھنے میں اتنا میرا چلا گیا ہے دل و دماغ کے, اب I don't want to look back and see those portraits and work on them again. اچھا اوور آل دیکھتے ہیں دنیا میں بہت زبردست کیلیگرافی ہوتی ہے. اگر ہم اس کو بلڈنگز میں بھی دیکھیں یا کہیں کسی میوزیمز میں دیکھیں, بہت ساری اچھی جگہوں پہ لائبریریز میں ہوتی ہیں. آپ کس قسم کی اس سے متاثر ہوتی ہیں, آپ کو پسند ہے؟ ایکچولی میرا جو بگیسٹ انسپریشن تھا when I started calligraphy was السید. اگر آپ نے نام سنا آپ ضرور سرچ بھی کیجیے گا. ہی از اے ویری نون پرسن آف دی عرب سائڈ. وہ میٹل کے ہیوج میٹل اسکلپچرز بناتے ہیں, حروف سے لکھتے ہیں, جیسے کوئی ورڈ لکھ دیں گے. تو وہ ہمارے گلجی بھی اس طرح کے تھے. گلجی بھی ایسے تھے, گلجی صاحب بھی ہیں, بہت نون کیلیگرافی آرٹسٹ ہیں پاکستان کے ماشاء اللہ, ڈوئنگ سو ویل. جیسے تو ان کے امین گلجی ان کے بیٹے, آپ ان کے بھی کیلیگرافی دیکھیں. تو اسی طرح بس وہی بات ہے کہ ایک انسپریشن انسان کی ہوتی ہے, پھر اس کو آپ کیسے اپنا بناتے ہو, دیٹ از دا چیلنج. بالکل صحیح. زندگی میں ہم نے بھی اسٹارٹ میں کہا کہ زندگی میں انسپریشن ضرور ہونی چاہیے, کسی نہ کسی سے تو بندہ متاثر ہو ہی جاتا ہے. اگر اتنا گرج نہ رکھے, کسی کی اچھائی کو ضرور جو ہے اڈاپٹ کر لینا چاہیے. اچھا آکاشا,
यार तुम तो वैसे इतनी सी हो, रमजान है माशाल्लाह से और बिल्कुल इतनी सी हो गई हो। रमजान कैसे चल रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है और थैंक यू सो मच एक बार फिर आपके शो में आने का मौका मिला है। और लिटरली जब पता चलता है कि महजबीन का शो है वहाँ पर जाना है तो बस होता है कि अब जाना है। थैंक यू मेरी जान, जीती रहिए, खुश रहिए। रमज़ान की रूटीन में या रोज़े की रूटीन में कौन सा सबसे मज़ेदार टाइम होता है जो आप एंजॉय करते हो? मतलब तैयारी का, खाने का या क्या? खाने का। वाह जी। बनाने का नहीं? नहीं बनाने का नहीं, वैसे भी रमज़ान में झूठ बोलना नहीं चाहिए ना रोज़े के आदत में। तो क्या चीज़ ऐसी होती है जिसकी बड़ी तलब होती है कि हाँ यार इफ्तार में ये चीज़ जो है वो खानी है? जामे शीरी। अच्छा। हाँ, टैंक हो जाए, जामे शीरी हो जाए, पानी मतलब मशरूब की तरफ, मशरूब जो भी हो जाए होना चाहिए। हालांकि अभी इतनी गर्मी उस तरह की नहीं है जिस तरह पिछले साल जब गर्मियां थी, या फिर हम कहते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता जो है ना अब तो मौसम अच्छा होता चला जाएगा। शो देख रही थी, आपने कहा अचानक आपने एकदम से बिल्कुल ठंडा पानी नहीं पीना। Exactly. और ये लिटरली आपका जब हम शो देखते हैं तो बहुत कुछ उसमें इंफॉर्मेटिव होता है, सीखने को ज्यादा मिलता है। पहले जैसे डॉक्टर हसीब खानजादा साहब यहाँ पर थे तो उनके साथ तो वैसे इंसान आता डॉक्टर बन जाता है बिल्कुल। अल्लाह ताला इनके वालिद को जन्नत नसीब करे, बहुत ही जबरदस्त इंसान थे। उनके साथ थ्रू आउट 4-4.5 साल हमने इतना प्रोग्राम किया कि वो अक्सर कहते थे कि मेरे क्लिनिक पे कोई आता है तो कहते महजबी नहीं है, तो कहते थे, मैं कहते तो प्रोग्राम में वहाँ पे होती है, यहाँ मेरे क्लिनिक में नहीं होती। तो उनसे वाकई में हम लोगों ने भी बहुत कुछ सीखा। सर कुछ बातें होती तो है फील्ड के हवाले से, लेकिन थोड़ा सा हम आपसे भी आपके बचपन की बातें सुनना चाहेंगे। उसकी वजह ये है कि हमारे जो मैं स्टार्ट में जो बातें कर रही थी आपने शायद सुनी होंगी कि अब हमारे बच्चों के अंदर वो बर्दाश्त या पैशन नहीं रहा। अब बड़े जो हैं वो ज़्यादा मोहतात हो गए हैं बच्चों के सामने। यार बच्चों को ये चीज़ बुरी लग जाती है, बच्चों को ये काम बुरा लग जाता है, बच्चों को डांटे नहीं, ठीक है एक हर चीज़ की लिमिट होनी चाहिए, लेकिन अब माँ बाप बहुत ज़्यादा ताबेदार नहीं हो गए। आप अपना बचपन सुनाएं, मार शार पड़ी आपको? मुझे तो बहुत पड़ी। मुझे तो बहुत पड़ी है। हाँ। हम क्लेम ही नहीं कर सकते कि नहीं पड़ी। मैं तो शरारती था बहुत ज्यादा और हमें भी सवाब के तौर पे नहीं मारा, शरारत करते थे तो मारते थे। मेरे वालिद साहब जो है ना वो बहुत सख्त थे। अच्छा। मतलब अभी भी हैं, लेकिन अभी जरा फ्रेंडली हो गए हैं वो जब से हमारा बड़े में। तो वो जब आते थे ना ऑफिस से तो थोड़ा सा डर लगता था कहीं कोई शरारत की हुई तो अम्मी अगर कह देंगी। तो मदर मेरी बड़ी फ्रेंडली नहीं है वो, मतलब काफी उनके साथ मेरी, मतलब मैं कोई बात मनवानी थी तो मैं उनको कहता था कि भाई उनके थ्रू जाती थी दरखास्त की ये। तो वालिद साहब जो थे वो सख्त थे, तो वो बस कोई शरारत कर दी अगर या किसी ने मोहल्ले में किसी इस तरह के, तो वो उन दोनों हम रहते भी हम एक ऐसा माहौल था कि मोहल्लेदारी होती थी, सारे एक जगह होते थे घर में। तो हमारे जो साथ वाले पड़ोसी थे, मुझे आज तक नहीं पता चला कि वो पड़ोसी हैं। मैं ये समझता था कि वो फुप्पो हैं या चाचा हैं। मतलब मैं आप इस तरह करके उनको मतलब मुखातिब करके, उनकी बड़ी बेजी थी उनको हम दादी कहते थे। तो इस तरह मतलब था। आजकल तो हम देख रहे हैं कि माहौल बिल्कुल चेंज हो गया। हम शायद बहुत खुशकिस्मत भी इस लिहाज से थे कि हमने वो तमाम जो कलर्स थे जिंदगी के वो सब देखे, एंजॉय किए, चाहे वो डांट डपट थी या कुछ भी था। अब बच्चों के पास सिवाय सोशल मीडिया के और कोई भी यादाश्त नहीं है, कोई उनके पास मेमोरी नहीं है। हाँ, नहीं। जैसे हम अपने बचपन के खेल कहते हैं, ये कोई हम 100 साल पुरानी बात नहीं कर रहे, लेकिन जो 15-20 सालों में जो चेंज आया है वो डिजास्टर है। सही कह रहे हैं। लाइक मैं जो भी आपसे पूछूंगी, शरारतें करती थी बचपन में? जी बहुत ज्यादा। वो जैसे सर कह रहे हैं वही एक यही होता था कि वी ऑलवेज ऑन द रोड। कभी साइकिल चला के यहाँ जा रहे हैं, कभी कुछ कर रहे हैं। मगर आज तो नाउ आई डोंट अलाउ माय सन टू गो आउटसाइड द हाउस बिकॉज़ आपको आजकल बहुत स्ट्रेस है लाइफ में, बहुत ज्यादा। यू कांट ट्रस्ट एनीवन। बच्चों को वक्त से पहले बड़ा कर दिया हमने जी, इतनी सारी चीजें समझा बुझा दी, हम जल्दी बुढ़े हो गए हैं। जल्दी बुढ़े हो गए। तो कैलीग्राफी दीवारों पे तो नहीं की कभी? बहुत की है। मैंने बहुत सारे रेस्टोरेंट्स से भी काम किया हुआ है, कोलैबोरेटिव प्रोग्राम। अच्छा, नहीं वो शैतानी के हवाले से बात करी थी। नहीं उस तरह नहीं, आई थॉट वर्क रिलेटेड कह रही, सॉरी। नहीं बिल्कुल भी। वो तो इस तरह की हम लोग तो ऑफ कोर्स हम लोग ऐसी चीजें सोच भी नहीं सकते थे, पेरेंट्स से बहुत डर लगता था। अब बच्चे एक्चुअली बहुत दिलेर हैं, उनको डर नहीं लगता पेरेंट्स से, उनको राइट्स का कुछ ज्यादा ही पता चल गया। जी ऐसा ही है। डिफरेंट पता है, वो सोशल मीडिया इज गिवन देम सो मच एक्सपोजर कि उनको हर चीज दुनिया जहान में जो हो रहा है दे नो। हमें तो नहीं पता था तब के यूएसए में क्या हो रहा है या वहाँ फलाने स्कूल में क्या हो गया, इनको सब पता होता है, सारी स्टडीज पता है, सब कुछ पता है, एवरीडे न्यूज़ दे नो व्हाट्स हैपनिंग। इट्स अ वेरी इंफॉर्मेटिव नाउ। ऑफ कोर्स इसके दोनों प्रोज एंड कॉन्स हैं। बिल्कुल सही। और कल हम लोग शहर के वक्त घर में बैठे हुए थे, बात कर रहे थे, तो मेरे बेटे ने सुशी के हवाले से कुछ बात की। उसने उसकी इतनी तफसील बयान की कि मुझे सब कुछ मतलब उल्टा सीधा हो गया। यानी कि इतना उनको पता था कि हम कहते थे कि हाँ यार सुशी एक जापानीज, जैसे हम वो कहते हैं कि भाई फिश के साथ कुछ मिला मिलू के कुछ बनाते हैं ये।
اس نے اس کے اتنے اقسام بیان کیے, اس نے اس کی یہ چیز اس کے ساتھ یوں ہے, وہ فلاں جہاں سے آتی ہے. تو میں بڑی حیران ہوئی کہ یار ان لوگوں کی زندگی تو زیادہ مشکل ہے, ہم لوگ تو بڑے اچھی زندگی گزاری ہے, بڑی سکون والی, بڑی مزیدار سی, اپنی عیدوں کو بھی بڑا انجوائے کیا ہے, اپنے رمضان کو بھی بڑا کیا ہے. ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیتے ہیں جی, واپس آئیں گے اور آکاشا سے پوچھیں گے کہ ان کو پہلا روزہ یاد ہے اپنا بچپن کے روزوں میں اور اب میں کیا فرق ہے, یہ پوچھیں گے ان سے, لیکن ایک وقفے کے بعد. مزید آپ سب کو کہتے ہیں رمضان شادمان کی اس ٹرانسمیشن میں. اور جی آج پیر کا دن ہے, پیر اور منگل کو میں آپ کے ساتھ ہوں گی. آج آسما کوکنگ کر رہی ہیں, کل میرے ساتھ اماد ہوں گے. اور بریک سے پہلے ہم نے آکاشا سے پوچھا تھا کہ یاد ہے آکاشا کہ کوئی وہ بچپن کے روزوں میں اور اب میں کیا ڈفرنس ہے؟ اب تو ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. اب ذمہ داریاں بھی بہت بڑھ جاتی ہیں, لیکن وہی بات کہوں گی کہ پیرنٹس کے لیے جو بچے ہیں وہ کبھی بھی بڑے نہیں ہوتے. اور پہلا روزہ اتنا ہمیں یاد ہو نہ ہو, لیکن ہمارے جو پیرنٹس ہیں ان کو پہلا روزہ ضرور یاد ہوتا ہے. بھائی ہمارا چھوٹا سا معصوم بچہ ہے, اس کو بھوک لگ رہی ہوگی, پیاس سارا دن بہلاتے رہتے ہیں اس کو, سارا دن بہلاتے ہیں, اور یہ روزہ کیسے آج رکھ لو, اچھا کل چھوڑ دینا, پرسوں پھر رکھ لینا, یہ ہوتا ہے. لیکن مجھے کالج ٹائم کا ایک چیز آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی. کالج میں جب رمضان کے بعد, عید کے بعد ہم کالج گئے تو ہمارے ایک ٹیچر تھے, انہوں نے کہا کہ کلاس میں 2 بچے ایسے ہیں جن کو, ایک کو تو دیکھ کے لگ رہا ہے اس نے سارے روزے رکھے ہیں, اور ایک بچہ ایسا جس کو دیکھ کے لگ رہا ہے اس نے ایک روزہ بھی نہیں رکھا. اور آکاشا میں وہ ہے کہ اس کو دیکھ کے لگ رہا ہے اس نے سارے روزے رکھے ہیں. آپ کی بات یاد آ گئی, آپ نے سٹارٹ میں کہا آکاشا ویسے اتنی سی, اور اب رمضان میں روزے چاند رات کو. لیکن یہ ہے, یہ بھی ایک بڑی بلیسنگ ہوتی ہے اللہ کی کہ آپ ماشاءاللہ سے ایسے فٹ ہوتے ہیں لیکن آپ لگتے ایسے ہی چھوٹے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا اسٹیمنا ماشاءاللہ ویسے ہوتا ہے, اور آپ روزوں کے لیے ہر دم تیار ہوتے ہیں. ہم آسما کی جانب جائیں گے کیونکہ جی ان کا کاؤنٹر پہ کھانا سج چکا ہے ماشاءاللہ, بہت اچھا لگ رہا ہے, بہت پیاری پریزنٹیشن ہے, اس کو دیکھتے ہیں. اوور ٹو یو آسما. جی بالکل تیار ہو گیا ہے. جیسے میں نے اس کے ساتھ سیلڈ سارا ڈھیر سارا رکھا ہے. چکن, گوشت, قیمہ, جب بھی کچھ کھائیں تو اس کے ساتھ سبزیوں کا استعمال ضرور کریں, دہی کا استعمال کریں. میں نے ساتھ میں رائتا بنا دیا ہے, تو ویسے بھی پودینے کی جب چٹنی بنتی ہے اور اس میں رائتا دہی بھی شامل ہو جاتا ہے تو یہ آپ کے صحت کے لیے بڑا اچھا ہے, اور ہاضمے میں بڑی مدد کرتا ہے آپ کی. کہ آپ نے کوئی بھی اگر اسپائسی چیز تھوڑی سی کھا لی ہے, گوشت یا چکن, تو اس کے ساتھ آپ جب یہ رائتا لیتے ہیں تو آٹومیٹکلی آپ کا ہاضمہ جو ہے وہ بڑا اچھا ہو جاتا ہے, آپ کو ہضم ہو جاتا ہے. سلاد آپ ساتھ میں رکھ سکتے ہیں, جیسے میں نے اس میں گاجر اور آلو کو بھی جب ہاف چکن کوک ہو جائے تو ساتھ میں ڈال دیں, وہ بھی ساتھ میں بن گیا ہے. اور ساتھ میں نان بنائیں, نان گھر میں ہی بنائیے گا تو زیادہ مزہ آئے گا آپ کھانے کو, اور اگر نہ بنا سکے پھر مارکیٹ اویلیبل ہے. زبردست جی آسما, بہت شکریہ آج کی اس بہت ہی زبردست ریسیپی کے لیے اور اس کھانے کے لیے. یقیناً کیونکہ افطار میں جو لوگ آپ کے افطار کو خوبصورت بناتے ہیں اور اس کو مزیدار بناتے ہیں ان کے لیے ضرور دعا بھی کریں, ان کو کھانے کو اپریشیٹ ضرور کریں. عموماً ایسے ہوتا ہے سر کہ کھانا گھر میں بنتا ہے, بہت مزے کا ہوتا ہے, زبردست ہوتا ہے, لیکن کسی دن اگر تھوڑا سا نمک اوپر نیچے کم زیادہ ہو جائے, وہ چیز ہم نہیں اس کو سکپ کرتے, وہ ضرور کہتے ہیں آج نمک کچھ یوں تھا, اور جب اچھا کھا رہے ہوتے ہیں تو پھر. ہاں نہیں, میرا خیال ہے ہم ویسے بھی بیسیکلی بینگ انسان جو ہے نا وہ غلطیوں کو زیادہ یاد رکھتے ہیں اور اچھائیوں کو بھول جاتے ہیں. تو کسی میں خیال ابھی ویسے بھی رمضان کے جو توسط سے میں آپ کی بات کہوں, اچھائیاں یاد کرنی چاہیے. بالکل صحیح بات. کسی کی ایک چھوٹی سی نیکی بھی ہے اس کو بھی یاد رکھیں, تاکہ کیونکہ برکتوں کا مہینہ ہے, ایک کے بدر 70 کا وعدہ ہے اس مطلب رمضان میں. تو ہم لوگ اکثر جو ہے نا وہ اچھائیوں کے کہتے ہیں سائڈ پہ کرو, اس نے میرے ساتھ یہ کیا ہے, یہ یاد رکھو بس. اچھا سم ٹائم یہ بھی ہوتا ہے آپ ایک چیز بھولنا چاہتے ہیں, دوسرا بندہ کہتا ہے نہیں اس نے, اس کا مطلب یہی تھا. میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو تیسرا بندہ ہو اس کو بھی چاہیے کہ اگر آپ کے دل میں کوئی خرابی ہے تو وہ کہے کہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, غلطی تو سبھی سے ہو جاتی ہے, لیکن ہم ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرتے اس اچھائی میں. یا اگر آپ اچھائی کی طرف قدم بڑھا رہے تو سر آپ تو بہت اچھے ہیں نا, لیکن اگلا ایسا نہیں ہے. یہ جو چیزیں ہمارے اندر ہیں یہ ختم ہونی چاہیے. یہ ختم ہوں گی تو ہم بحیثیت ایک قوم کے یا ایک نیشن کے یا معاشرتی طور پہ ہم تب گرو کریں گے. ابھی پتا کیا اس طرح ہو گیا ہے کہ اگر آپ کسی سے بات کریں گے, ملنے کے لیے جائیں گے, وہ کہیں گے یار ابھی یہ آ گئے میرے پاس, شاید اس کو کوئی مطلب ہے. اگر آپ نے کسی کی تعریف کر دی ہے, کسی کے اچھے کام کیا, آپ نے یہ کیا, اس کے دل میں ہوگا بھائی اس کو کوئی نہ کوئی میرے ساتھ کام ہے, تو اس لیے یہ میری اتنی تعریف. اتنے ہم مٹیریلسٹک ہو گئے ہیں, لائک کہ ہمیں ہر چیز جو ہے نا وہ فائدے کے لیے نظر آتی ہے, اگر کوئی خلوص سے آتا ہے تو خلوص نظر نہیں آتا. مجبی کیونکہ ٹائم بہت کم رہ گیا تو میں چاہوں گی کہ ہم وہ آپ کے فن پارے ضرور دیکھیں اور آپ لوگوں کو بھی جی وہ اسکرین پر دکھائیں, اور ساتھ ہی ہمیں جو ہے مہجبی اس کے حوالے سے بتاتی بھی رہیں. کیسا عجیب لگ رہا ہے کاشا, مہجبی کو کہہ رہی ہے. بالکل میں وہی دیکھ رہی ہوں, وہ کہہ رہا ہے یاد آ گیا, نہیں میرے ساتھ بھی مہجبی ہے. تو پروڈیوسر صاحب ہمیں دکھائیے گا جی جو
مہجمی کے جو جنہوں نے کیلیگرافی کی ہے وہ ہم اسکرین پہ دیکھیں اور آپ لوگوں کو بھی دکھائیں. اور پینٹنگ ایک ایسی چیز ہے, یہ تو کیلیگرافی تو بہت کمال ہے, لیکن اگر آپ کو پینٹ کرنا آتا ہے آپ کبھی اکیلے نہیں ہوتے, وہ آپ کا بہت بیسٹ فرینڈ ہوتا ہے. اگر آپ لکھنا جانتے ہیں تو آپ کبھی اکیلے نہیں ہوتے. اور کیونکہ اب کتاب سے ہم لوگوں نے اپنا رشتہ تھوڑا کم کر لیا ہے, ہر چیز ہم اسی پہ پڑھ لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں, اس کی وجہ سے جو ہے ہمارا لکھنے کا جو کمال تھا وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. جب آپ پڑھیں گے نہیں تو آپ لکھ نہیں سکتے. جی بتائیے گا. جی بالکل, یہ ساری میری کیلیگرافی جو آپ کوشچن آپ پوچھ رہی تھی نا کہ اپنے کام کو تھوڑا ایکسپلین کریں, میں سارے ایکچولی حروف بلڈنگ کرتی ہوں, میں بے حروف سے ریلیٹ کرتی ہوں, بے بسم اللہ سے نکلتا ہے. سبحان اللہ. تو میں نے اپنے آپ کا ریلیشن اس ورڈ سے جوڑ دیا ہوا ہے اور اس حرف سے بیسکلی, تو میں اسی کو کمپائل کرتی ہوں. کن فایا کن لکھا ہوا ہے ساتھ. سبحان اللہ. تو ساتھ نیچے یہ کچھ میری یہ دوسری ایبسٹریکٹ سیریز جس میں میں برڈز بناتی ہوں, اور برڈز میرے لیے جو ہے فار می اٹس دا موسٹ پائس اینیمل, جو نہ بولتا ہے نہ کچھ ہے, بس اڑتا ہے. اچھا, آزاد ہے. آزاد ہے. اوکے. تو آئی لو پینٹنگ برڈز. زبردست, ماشاء اللہ, بیوٹیفل. اور کس میڈیم میں کام کرتے ہو؟ پینٹ, آئل میڈیا ایکچولی آئی ورک ود ایکریلکس, آئلز, انکس, سارے میڈیمز. مطلب آلموسٹ میرے پینٹنگ میں 3-4 میڈیمز ایک وقت پہ لگے ہوتے ہیں. اوکے. جی جی, ایک ہی پینٹنگ میں 3-4 یوز کر لیتے ہوتے ہیں. اچھا, یہ نہیں کہ ایک پینٹنگ کو ایک میڈیم سے نہیں بناتی. واہ. اور ساتھ جو آپ کو یہ سونے کا رنگ نظر آ رہا ہے, یہ ورک ہے, یہ 24 کیرٹ 22 کیرٹ گولڈ لیفنگ ہے. اوکے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, یہ سارا یہ سونے کا ورک ہے. اوکے. یہ پینٹنگ چوری نہیں؟ میں ایکچولی, میرے لوگ کہتے ہیں نا تو گولڈن کوئین, میرا نام بھی یہ بھی پڑ گیا بیکاز آئی یوز گولڈ لیف ٹو مچ. اچھا, تو سب مجھے کہتے ہیں کہ ہاؤ مچ اسٹاک ڈو یو ہیو. ہاں, ایک یہ سوال ہوتا ہے. وہی تو, کوئی آ گیا چوری کے لیے تو کہیں گے بیوی نکالو, پینٹنگ ساری دے دو, بس اور کچھ نہیں چاہیے. زبردست. اور یہ ایکسپریس کرنے کا ایک بہت ہی خوبصورت میڈیم ہے. جی بالکل, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ, کہ آپ کچھ پینٹ کریں تو وہ آپ کے دماغ میں, دل میں جو کچھ ہوتا ہے, یہ وہی بات ہے, سیکھ بہت لوگ لیتے ہیں, مگر اس کو آگے کنٹینیو کرنا اور اس کی کوئی اپنی پہچان بنانا, دیٹ از دا چیلنج. بالکل صحیح, بالکل. آئی نو سو مینی پیپل جنہیں میرے ساتھ ہی سیکھا, بٹ وہ پریکٹس اپنی طرح کر رہے ہیں. ہاں, بس یہی ہوتا ہے, اپنی آئیڈینٹی بنانی ہے آپ نے ایز این آرٹسٹ. بالکل صحیح, بالکل صحیح. تو بیچ میں کچھ سوچا ہے کہ اس کو آگے آپ سکھائیں گی بھی؟ سکھایا تھا انیشلی بہت, مگر اب ذرا اپنے کام پہ بہت کانسنٹریٹ کر رہی ہوں. میں نے 8 ایئرس پڑھایا ہے. اچھا, ماشاءاللہ. جی, آفٹر گریجویشن. اوکے. بٹ آئی ناؤ وانٹ ٹو گیو دیٹ اے پاز اینڈ اونلی کنسنٹریٹ آن مائی ورک. سبحان اللہ, واہ. جی, اس پہ نظر کی دعا لکھی ہوئی ہے ساتھ. اچھا اچھا, زبردست. جی, اور لائف میں کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی, کوئی نہ کوئی ایسا ہنر, کوئی ایسی ضرور ہونی چاہیے جو آپ کو پازیٹیو رکھے. جب آپ کا دماغ خالی ہوگا, جب آپ کے پاس کام کرنے کے لیے نہیں ہوگا, وہ چیز آپ کو ڈسٹرب رکھے گی. کیوں؟ کیونکہ کہتے ہیں نا کہ خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے. جب آپ جتنا بزی ہوں گے آپ کے پاس ٹائم نہیں بچے گا کسی کی گاسپس کرنے کے لیے, کسی کی لائف خراب کرنے کے لیے, اپنے آپ کو پریشان کرنے کے لیے, بلکہ آپ شکر گزار ہوں گے. یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ان کو جو کمال عطا کیا, انہوں نے اس کا کتنا خوبصورت اظہار کیا ہے. اسی اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمت کا انہوں نے شکر ادا کرنے کے طور پہ وہی جو اللہ کے نام ہیں اور جو آیات ہیں وہ کس خوبصورتی کے ساتھ ہیں وہ انہوں نے دکھائیں. بہت زبردست جناب. اور اب ہماری ٹرانسمیشن کا وقت جو ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. جانے سے پہلے آپ کے لیے جی یہ تحائف ہمارے ساتھ موجود ہیں, یہ آپ کے ساتھ جائیں گے. ہاؤس آف کالار کا جی یہ تحفہ سر آپ کے ساتھ جائے گا, اور یہ فارمی کاسمیٹکس کے تحائف جو ہیں یہ آپ لوگوں کے ساتھ جائیں گے. اور بہت شکریہ آپ لوگوں کی تشریف آوری کا, اور میں امید کرتی ہوں کہ آسمہ بھی یہاں پر موجود ہے. تھینک یو سو مچ آسمہ, آپ کا بھی بہت شکریہ. اپنی پوری ٹیم کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں, کیونکہ رمضان شادمان کی ٹرانسمیشن میں ہم یہاں پر اکیلے نہیں ہوتے جو اسکرین پر آپ کو نظر آتے ہیں, بلکہ میرے تمام پوری ٹیم کے پروڈیوسر, ہمارے MCR والے انجینئر بھائی, ہمارے کیمرہ ڈپارٹمنٹ, یہ سارے یہاں پر موجود ہوتے ہیں, اور ان سب کی ایفرٹ سے ایک مکمل اور بھرپور پروگرام آپ لوگوں تک پہنچتا ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. زندگی رہی تو کل پھر ملاقات کریں گے. اللہ نے کے بعد.